बता देते। कॉम्प्लेक्सिटी पे तो हम आए नहीं थे। अच्छा, जी, ये भी नहीं पढ़ा था। आर यू श्योर? यस सर। ये तो कर लिया था। जी बिल्कुल, ये बिल्कुल ये कर लिया था मैंने। रीजनल क्लाइमेट और जी, सब कर ये स्टेप्स हो गए थे। जी बिल्कुल। ये स्टेप्स में ओके, मेजर नेटवर्क, ये अगर नहीं हुआ था तो मैं रिपीट कर रहा हूँ। मेरे ख्याल में तो हमने कर लिया था कि लोकेशनल डिटर्मिनेंट्स क्या क्या होते हैं। यानी अगर आप किसी लोकेशन को डिटरमिन कर रहे हैं वेदर यू शुड गो फॉर दिस लोकेशन और नॉट, तो आपको वहाँ के कुछ चीज़ों को देखना पड़ता है। सबसे पहली चीज़ है लेबर क्लाइमेट। तो वहाँ पे आपको अपने ज़रूरत की लेबर अवेलेबल है या नहीं है, और एट द राइट कॉस्ट अवेलेबल है या नहीं है, और लेबर वहाँ की जनरली डिसिप्लिन्ड है, हार्ड वर्किंग है, कमिटेड है, आपको अच्छी एफिशिएंसी देती है। ये सारी चीज़ें आपको देखनी होती है। बाज़ जगहों पे यंग लोगों की पॉपुलेशन कम होती है, तो जहाँ पे यंग लोगों की पॉपुलेशन कम होती है तो पर्टिकुलरली वो काम जिसके लिए लेबर रिक्वायर्ड होता है, हार्ड वर्क रिक्वायर होता है, जैसे लोडिंग अनलोडिंग वगैरह का काम है, तो उसके लिए आपको वहाँ पे लेबर अवेलेबल नहीं होगी, या कम लेबर अवेलेबल होगी, या बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव प्राइसेस पे लेबर अवेलेबल। तो फर्स्ट यू नीड टू अंडरस्टैंड कि जब आप कोई लोकेशन डिटरमिन कर रहे हैं तो वहाँ पे लेबर अवेलेबल है या नहीं, और हर तरह के लेबर, नॉलेज वर्कर्स भी, इंजीनियर्स भी, मैनेजर्स भी, सब आपको चाहिए वहाँ पे, दे आर अवेलेबल और नॉट। ये भी मुमकिन है कि पार्शली आपको वर्क फोर्स अवेलेबल हो और रिमेनिंग वर्क फोर्स को आपको कहीं और से लेकर के वहाँ पे लोकेट करना पड़े, जैसे अरब कंट्रीज में करते हैं। यूरोप अमेरिका में बहुत सारी जगहों पे, खासतौर पे सॉफ्टवेयर हाउसेज में, मुख्तलिफ कंट्रीज से लोगों को हायर करके वो अपने पास काम कराते हैं या वर्क फ्रॉम होम कराते हैं, क्योंकि उनकी जो रिक्वायरमेंट है उनकी लोकल लेबर मार्केट पूरी नहीं करती है। तो फर्स्ट यू नीड टू लुक इनटू कि भाई लेबर मार्केट कैसी है। जैसे कि उसने कहा था, स्टीव जॉब्स ने, कि अगर मुझे जावा के कोई स्पेशलिस्ट चाहिए तो मुझे कैलिफोर्निया में हार्डली हार्डली 10-15 लोग मिलेंगे जो मैं उस जॉब के लिए अप्लाई करेंगे। लेकिन अगर मैं चाइना में इसके लिए एडवर्टाइज करूं तो पूरा स्टेडियम भर सकता है लोगों के, जो ये जो इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड होंगे। तो लेबर क्लाइमेट इज डिफरेंट इन अमेरिका, लेबर क्लाइमेट इज डिफरेंट इन चाइना। तो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि लेबर आपके पास अवेलेबल है या नहीं है, या आपको क्या कॉम्बिनेशन बनाना है, कितनी हमको ट्रेनिंग देनी है, ये सब चीज़ें चूँकि आपकी कॉस्ट का हिस्सा होता है। फिर आपकी फैक्ट्री तक ट्रांसपोर्टेशन पूरी सही तरीके से जा रही है नहीं जा रही है, ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल है, ट्रक्स अवेलेबल है, लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं है, रोड्स हैं, रेल रोड्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर पूरी तरह है, तो दैट विल बी कन्वीनियंट। उससे आपके लोग भी ट्रेवल कर सकते हैं और आपकी ये जो रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट है वो भी पूरी हो सकती है। अब रेल रोड है तो क्या ऐसे रेल चलती है जो कि रॉ मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करती हो, तो ये भी देखते हैं। फिर आप अपने मार्केट से या कस्टमर से कितने करीब है। मार्केट से मुराद ये है कि कौन जो आपके होल सेलर्स आपसे जो प्रोडक्ट्स खरीदते हैं वो आपकी मार्केट है, और फिर उनसे फिर कस्टमर्स खरीदते हैं। तो क्या आप उनसे करीब हैं? उनसे करीब होना इसलिए ज़रूरी है, दो वजह से ज़रूरी है। एक तो ये कि जब आप मार्केट से करीब होते हैं तो यू नीड अंडरस्टैंड द नीड्स ऑफ द मार्केट एंड यू अंडरस्टैंड द नीड्स ऑफ द कस्टमर्स, और इस वजह से आप उनको बेहतर सर्विसेज और प्रोडक्ट्स ऑफर कर सकते हैं। तो और दूसरा फ़ायदा ये होता है कि आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम हो जाती है। ठीक है। तीसरा फ़ायदा आपको एक और होता है कि अगर कोई कॉम्पिटिटर आ रहा होता है या कोई आपसे कॉम्पीटिंग प्रोडक्ट्स आ रहा होता है तो यू कम टू नो टू दैट फैक्ट वेरी क्विकली। आपको फ़ौरन पता चल जाता है कि सम कॉम्पिटिटर इज कमिंग इन द एरिया। फिर क्वालिटी ऑफ लाइफ भी इम्पोर्टेंट है। क्यों क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्पोर्टेंट है? कि वहाँ पे जिन लोगों को आप लेकर के जाएंगे और वहाँ पे उनको बच्चों को स्कूल मिल रहा है, हॉस्पिटल मिल रहा है, इंटरटेनमेंट की जगह है, रेस्टोरेंट है, तब फिर वहाँ पे लोग आएंगे और जॉब करेंगे। क्योंकि यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं ना, वो जो आप
سلیکٹ کر رہے ہیں سائٹ، وہ سلیکٹ سائٹ کر رہے ہیں آپ یا تو پروڈکشن کے لیے یا پھر ویئر ہاؤس کے لیے، اور دونوں کے لیے یو نیڈ ویری لارج اسپیس اینڈ یو نیڈ لارج نمبر آف لیبرر ٹو ورک ان دیٹ پریمیسز. تو اس لیے آپ کو دونوں آسپیکٹ دیکھنا ہے کہ وہ جگہ آپ کے لیے زیادہ مہنگی نہ ہو اور اس جگہ پہ لیبر بھی بہت ریزنیبل پرائس پہ اویلیبل ہو، اور وہاں پہ کوالٹی آف لائف بھی ایسی ہو کہ آپ لوگوں کو اٹریکٹ کر سکیں وہاں پہ رہنے کے لیے. پھر وہاں پہ ٹیکسز کا اسٹرکچر کیا، بعض جگہوں پہ ٹیکسز کا اسٹرکچر بہت اٹریکٹیو ہوتا ہے. جیسے آپ کے جو ایکسپورٹ پروسیسنگ زون ہے اس پہ گورنمنٹ ٹیکس نہیں لیتی ہے، گورنمنٹ یہ کہتی ہے آپ یہاں پہ آئیں انڈسٹری لگائیں اور ایکسپورٹ کریں، تو اس سے گورنمنٹ کو فارن ایکسچینج کا فائدہ ہوتا ہے، تو وہاں پہ گورنمنٹ ٹیکس نہیں لے رہی ہے. بعض جگہوں پہ گورنمنٹ ٹیکس ہالیڈے دیتی ہے، جیسے کسی نئے انڈسٹریل ایریا کو گورنمنٹ کو ڈیولپ کرنا ہوتا ہے تو اس انڈسٹریل ایریا میں گورنمنٹ انسینٹیو دینے کے لیے کہتی ہے کہ جو بھی ادھر آئے گا اور فیکٹری لگائے گا یا ویئر ہاؤس لگائے گا there will be tax holiday for 10 years. یہ بہت بڑا انسینٹیو ہے. کیوں بہت بڑا انسینٹیو ہے؟ کہ بہت سارے بزنسز تو 3-4 ایئرز میں ہی اپنے پے بیک کر لیتے ہیں. اگر ٹیکس ہالیڈے ہوگا تو مے بی 2 ایئرز میں پے بیک کر لیں گے. دس از اے گریٹ انسینٹیو. اسی طرح چائنا میں آپ دیکھیں کہ چائنا میں وہ فارن جو مینیجرز ہوتے ہیں ان کے انکم پہ ٹیکس ہی نہیں لگاتے، ان کی سیلری پہ کوئی ٹیکس ہی نہیں لیتے. اب یہ وہ کیوں کرتے ہیں؟ وہ اس لیے کرتے ہیں تاکہ بڑی جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں اس کے مینیجرز یہ ڈیسائیڈ کریں کہ وہ چائنا میں لوکیٹ ہوں، کیونکہ چائنا میں لوکیٹ ہوں گے تو ان کی سیلری خود بخود ڈبل ہو جائے گی. کیونکہ امریکہ میں، یورپ میں 40% 50% تو انکم ٹیکس ہے. جب ان کا انکم ٹیکس لوور ہوگا تو ان کی انکم ڈبل ہو جائے گی، پلس ان کو چائنا جانے کا انسینٹیو الگ ملے گا، پلس چائنا میں کاسٹ آف لیونگ از لیس ایکسپینسو کمپیئر ٹو موسٹ آف دا کنٹریز ان یورپ. تو اس کے بہت سارے جو یورپین ایگزیکٹوز ہیں، امریکن ایگزیکٹوز ہیں، وہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ چائنا میں جا کے جاب کریں، اور وہ پھر آؤٹ سورسنگ کے بھی ڈیسیجنز لیتے ہیں تو اس میں یہ بائس بھی شامل ہوتا ہے. اگر ہم آؤٹ سورسنگ کریں گے تو وی ول گیٹ جاب دیئر اور وہاں پہ ہماری سیلری بہت اچھی ہوگی. پھر سپلائرس کا نیٹ ورک کیسا ہے؟ ٹھیک ہے، کیونکہ اگر آپ وہاں پہ کوئی کام کرتے ہیں اور وہ کام کے لیے آپ کے پاس سپلائرز نہیں ہیں دین آپ اس کام کو کیسے کریں گے؟ جیسے پاکستان میں سوزوکی آیا تھا تو سوزوکی کو بہت سارے وینڈرز ڈیولپ کرنے پڑے. وجہ اس کی ہے کہ وہ وینڈرز پاکستان میں تھے ہی نہیں، تو نیٹ ورک اسے ڈیولپ کرنا پڑا، جس کا بعد میں ایڈوانٹیج لیا ٹوئٹا نے بھی اور ہونڈا نے بھی اور باقی بھی، کیا نے بھی اور دوسرے جتنے بھی نئے آئے. پھر لینڈ کاسٹ کیا ہے وہاں پہ؟ لینڈ کاسٹ اگر بہت زیادہ ہے تو دیٹ مے بی ڈیٹریمنٹل ٹو انسٹال این انڈسٹری دیئر. جیسے اب کراچی میں لینڈ کی کاسٹ جس طرح سے بڑھ رہی ہے تو انڈسٹریل ایریا بھی آہستہ آہستہ کیا کریں گے کہ وہاں پہ وہ ہاؤسنگ کالونیز بنانا شروع کر دیں گے، اور یہاں سے انڈسٹری شفٹ ہو کر کے کہیں دور چلی جائے گی جہاں پہ لینڈ کی کاسٹ کم ہے، جیسے ہمارا نوری آباد کا ایریا ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ جیسے ہمارا لکی ون مال ہے یہاں پہ، بیسیکلی یہاں پہ پہلے فضل ٹیکسٹائل تھا، لیکن اتنی بڑی زمین تھی اور اس کی اتنی زیادہ ویلیو ہو گئی کہ یہاں پہ ٹیکسٹائل مل کے اوپر یہ زمین کی فیزیبلٹی بن نہیں رہی تھی، تو انہوں نے اس پورے ٹیکسٹائل مل کو شفٹ کر دیا اور وہاں پہ اب سارے ریزیڈینشیل اپارٹمنٹس بن رہے ہیں اور کمرشل بلڈنگس بن رہی ہیں. تو لینڈ کی کاسٹ جب بہت زیادہ ہو جاتی ہے وہ انڈسٹری کے لیے بھی سوٹ نہیں کرتی ہے. پھر اسی طریقے سے یوٹیلیٹیز ہیں، تو وہاں پہ یوٹیلیٹیز اویلیبل ہیں، یعنی پانی، الیکٹریسٹی، واٹر، گیس، ساری چیزیں اویلیبل ہیں، تو پھر وہ چیزیں وہ جگہ آپ کے لیے سوٹیبل ہوتی ہے بزنس کے لیے. پھر آئی ٹی کا انفراسٹرکچر ہونا ضروری ہے. آئی ٹی کا انفراسٹرکچر ہونے کا ضرور کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ انٹرنیٹ موجود ہونا چاہیے، سروس پرووائڈرز موجود ہونے چاہیے، ریپیئر اینڈ مینٹیننس کی فیسلٹیز ہونی چاہیے، لیپ ٹاپس، موبائلس وغیرہ یہ سب چیزیں آپ آسانی سے خرید سکتے ہو. یہ انفراسٹرکچر کی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے. پھر بعض ریجن کے لیے کمپنی کی بھی اپنی پریفرنس ہوتی ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ چائنا کے لیے پریفرنس اس وجہ سے بنی تھی کہ کمپنی کے ایگزیکٹوس کو ٹیکس میں فائدہ ہوتا ہے. پھر کمپنی کی پریفرنس یہ بھی ہوتی ہے بہت ساری کمپنیز کی، وہ ایسی جگہ پہ بزنس کرنا چاہتے ہیں جہاں پہ ڈیموکریسی، جہاں پہ ڈیموکریسی نہ ہو تو دے ڈونٹ لائک ٹو ڈو بزنس ان دیٹ کنٹری. تو یہ بھی ایک پریفرنس ہوتی چوائس. اسی طریقے سے کسی کنٹری کے اندر اگر ڈسکرمنیٹری پالیسیز ہیں خواتین کے اگینسٹ یا کسی ایک جینڈر کے اگینسٹ یا کسی ایک ریس کے اگینسٹ، تو کمپنیز جو ہے وہ وہاں پہ آپریٹ نہیں کرتی ہیں، بلکہ بڑی کمپنیز
اور بڑے جو کنٹریز ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں، ان کو پریشرائز کرتے ہیں، جناب آپ یہ ڈسکریمنیشن پالیسیز ختم کریں، تو کمپنی کی بھی پریفرنس ہوتی ہے۔ جیسے آپ سعودی عرب میں بہت سارے جو فارن کمپنیز ہیں وہ مینوفیکچرنگ فیسلٹی نہیں لگاتے، اس وجہ سے نہیں کرتے کہ ان کو پارٹنرشپ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، ان کی مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہے کہ جب تک کہ آپ کا سعودی پارٹنر نہیں ہو یو کین ناٹ ڈو بزنس دیئر۔ لیکن چونکہ بزنس کی ہیوج اپارچونیٹیز ہیں، اس لیے وہ ٹریڈنگ بزنس وہاں پہ بہت زیادہ کرتے ہیں۔ پھر سائٹ اسپیسیفک کہ آپ سائٹ کے بارے میں ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہ سائٹ پہ ہمیں جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے۔ ان پرٹیکولر جو سائٹ آپ نے سلیکٹ کر لیا اس میں آپ یہ دیکھیں گے ٹرک کا ایکسس، بائی ایئر کا ایکسس کتنی دور ہے، ریل روڈ کا ایکسس کتنی دور ہے، واٹر کا یعنی کہ سی کا ایکسس کتنی دور ہے۔ تو آپ دیکھیں گے جو پاکستان میں کراچی میں جو لانڈی اور فرنگی ان ایریاز میں جو انڈسٹریز ڈیولپ ہوئی ہیں یا سائڈ میں انڈسٹریز ڈیولپ ہوئی ہیں، آپ یہ دیکھیں گے وہ سی روٹ سے بہت قریب ہیں، اور ان میں سے زیادہ تر ایئرپورٹ سے بھی قریب ہے۔ وہ اس لیے ان کے پروڈکٹس یا تو بائی ایئر جاتے ہیں یا بائی سی روٹ جاتے ہیں۔ پھر وہ جگہ ان سائڈ میٹروپولیٹن ایریا ہے یا آؤٹ سائڈ میٹروپولیٹن، کیونکہ میٹروپولیٹن ایریا کے اندر جیسے مثال کے طور پہ کراچی ایک میٹروپولیٹن ایریا ہے، نیو یارک ایک میٹروپولیٹن ایریا ہے، تو اس کے اگر ان سائڈ ہوتا ہے نا تو آپ کو ٹریفک جیم کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور کنجیشن کا، انوائرمنٹل پولیوشن کا، ریگولیشنز بہت زیادہ اسٹرکٹ ہوتی ہیں، ان کا سامنا ہوتا ہے، اور وہاں پہ جگہ ایکسپینسو بھی ہوتی ہے۔ آؤٹ سائڈ میٹروپولیٹن ایریا میں یہ ہوتا ہے کہ جگہ لیس ایکسپینسو ہوتی ہے، لیکن آپ کے امپلائیز کو ڈرائیو کر کے وہاں پہ جانا پڑتا ہے، تو آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کون سا ایریا آپ کو زیادہ سوٹ کرتا ہے۔ جیسے ہب ایک بہت اچھا انڈسٹریل ایریا ہے، لیکن چونکہ وہاں پہ زیادہ تر لوگ کراچی کے کام کرتے ہیں، حالانکہ وہ تو بنایا گیا تھا بلوچستان کو ڈیولپ کرنے کے لیے، لیکن چونکہ وہ کراچی سے بہت قریب ہے تو اس لیے کراچی کے بہت سارے لوگ وہاں پہ کام کرتے ہیں، لیکن کراچی کے لوگ وہاں پہ کام کرنے کو پریفر نہیں کرتے، وہاں پہ جو انڈسٹریز ہیں ان کے لیے ڈس ایڈوانٹیج بن گیا۔ پریفر اس لیے نہیں کرتے کہ بہت لانگ ٹریولنگ ہو جاتی ہے کراچی سے۔ پھر ورک فورس آپ کو اس طرح کی اویلیبل ہونی چاہیے جو اسکل سیٹ آپ کی ریکوائرمنٹ ہے، لینڈ کاسٹ کیا ہے، ٹیکسز کیا ہے، اور یوٹیلیٹیز وہاں پہ اویلیبل ہیں۔ تو یہ تو سب سے پہلے آپ ریجن کو ڈٹرمن کرتے ہیں، ایک جرنلی آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہاں بھائی یہ جگہ ہمارے لیے سوٹ کرتی ہے، پاکستان سوٹ کرتا ہے، پاکستان میں ہمیں کراچی بہت سوٹ کرتا ہے۔ پھر جب آپ نے کراچی ڈیسائیڈ کر لیا پھر آپ سائٹ اسپیسیفک ڈٹرمنٹس کرتے ہیں کہ ویدر یو آر گوئنگ ٹو اوپن یور پروڈکشن فیسلٹی ان ہب اور لانڈی اور کورنگی اور پورٹ قاسم، اور ایون ہمارا جو یہ والا فیڈرل بھی ایریا کا جو انڈسٹریل ایریا وہاں پہ بھی آپ جا سکتے ہیں۔ تو یہ سائٹ اسپیسیفک ڈٹرمنٹس ہوتے ہیں۔ اچھا جناب، تو اب سائٹ سلیکشن کے لیے جو آج کل جو چیزیں بہت زیادہ پریفر کی جا رہی ہیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہاں پہ کراس ڈاکنگ کی فیسلٹی ہے یا نہیں۔ کراس ڈاکنگ کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ ایک جب وہاں پہ کوئی کنسالیڈیٹر ہوتا ہے، ہول سیلر ہوتا ہے، جو کہ تمام آئٹمس کو کنسالیڈیٹ کر کے پورا ایک 20 فٹ کنٹینر بنا کر کے یا 40 فٹ کنٹینر بنا کر کے پھر آپ کو شپ کرتا ہے۔ اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے شپمنٹس کو ہینڈل کرنے سے بچ جاتے ہیں، آپ کی ٹرانسپورٹیشن کاسٹ بھی کم ہو جاتی ہے۔ تو ایسے آپریٹرز ہوتے ہیں جو کراس ڈاکنگ کرتے ہیں۔ کراس ڈاکنگ کا مطلب ہے کہ آپ کا مال یورپ سے بھی آ رہا ہے، امریکہ سے بھی آ رہا ہے، آسٹریلیا سے بھی آ رہا ہے، وہ سب مل کر کے دبئی میں کنسالیڈیٹ ہو رہا ہے، کنسالیڈیٹ ہو کر کے ایک شپمنٹ بن رہی ہے، ایک کنٹینر بن رہا ہے، پھر وہ آپ کے پاس آ رہا ہے۔ دس از کالڈ کراس ڈاکنگ۔ اسی طریقے سے جیسے مثال کے طور پہ وال مارٹ خرید رہا ہے پاکستان سے، کسی سے جرسی خرید رہا ہے، کسی سے ٹی شرٹ کر رہا ہے خرید رہا ہے، کسی سے ہوڈی کر رہا ہے خرید رہا ہے، کسی سے ساکس خرید رہا ہے۔ اب وہ جو کوانٹٹی ہے وہ سب مل کر کے جب آتے ہیں تب ایک کنٹینر بنتا ہے۔ تو یہاں پہ جو ان کا پرچیزر بیٹھا ہے وہ کراس ڈاکنگ کرتا ہے کہ سب ایک ساتھ ان سے منگواتا ہے ایک جگہ پہ، پھر اس کو ایک کنٹینر میں لوڈ کر کے فارورڈ کرتا ہے وال مارٹ کو۔ اس طرح وال مارٹ کو اسے ہینڈل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ پھر تھرڈ پارٹی لاجسٹکس کے اوپر بہت زیادہ آج کل فوکس ہے، کہ اس لیے کہ یہ ایک اسپیشلائز جاب ہے، اور کمپنیز اگر سپلائی چین میں اس کام پہ فوکس کرتی ہے تو یہ بہت زیادہ ٹی ڈی ایس، ٹائم کنزیومنگ اور فوکس جاب ہے، کیونکہ اس کے اندر آپ کو ویئر ہاؤس پورا مینٹین کرنا ہے، ان کے امپلائیز کو مینٹین کرنا ہے،
اور پھر تمام کسٹمرز کے آرڈرس کو اکارڈنگ ٹو دیئر ریکوائرمنٹ شپ کرنا ہے. اگر آپ کو سارے آئٹمس نہیں ہیں تو پارشلی شپ کریں, پھر باقی آئٹمس اویلیبل ہو جائیں تو پھر شپ کریں. تو یہ وہی کمپنی زیادہ بہتر کر سکتی ہے جو لاجسٹکس میں اسپیشلائز کرتی ہے. اسی لیے بہت ساری آرگنائزیشنز جو ہے تھرڈ پارٹی لاجسٹکس کو انگیج کر رہے ہیں, اور فورتھ پارٹی لاجسٹکس بھی آ گئی ہے. فورتھ پارٹی لاجسٹکس کا مطلب ہے کہ آپ ایک کنسلٹنٹ کمپنی سے ایگریمنٹ کرتے ہیں, وہ آپ کی لاجسٹکس کی ساری ریکوائرمنٹ کو ڈفرینٹ کمپنیز کو ہائر کرنا ہے, انگیج کرنا ہے, ایگریمنٹ کرنا ہے, وہ سب خود کرتے ہیں, اور آپ کے سامنے فرنٹ پہ انٹرفیس پہ وہ ہوتے ہیں ریزلٹس کے لیے. فورتھ پارٹی لاجسٹکس بھی اب بہت زیادہ کامن ہوتا جا رہا ہے. پھر یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ آپ کا ایئرپورٹ سے یا سی پورٹ سے ایکسس کتنا اچھا ہے. اگر آپ کا سی پورٹ سے تعلق زیادہ ہے تو آپ کوشش کرتے ہیں کہ آپ سی پورٹ کے قریب ہوں, کیونکہ زیادہ تر شہروں میں کنجیشن از اے بگ پرابلم, ٹریفک کنجیشن از اے بگ پرابلم. کراچی میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ ٹرکس کو آپ آپریٹ کرنے دیتے ہیں رات میں, دن میں آپ ٹرکس کو آپریٹ نہیں کرنے دیتے. اس کا مطلب یہ کہ جتنی بھی شپمنٹس ہوتی ہیں ان کی رات میں جاتی ہیں, اور رات میں جانے کے لیے پھر آپ کو اسپیشل مینیجریل اسٹاف اپوائنٹ کرنا پڑتا ہے. اگر اور یہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ اگر دن میں یہ ٹرکس موو کریں گے تو اسکول کی بسیز اور لوگوں کی گاڑیاں ان کو بہت زیادہ ٹریفک کنجیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ قریب رہیں اوشن پورٹ سے یا ایئرپورٹ سے, اگر ان کا مال زیادہ تو ایئرپورٹ سے, تاکہ شپمنٹ ان کی فاسٹ موو کر سکے. آپ نے ٹریفک کنجیشن کا سنا ہوگا, دیکھا نہیں ہوگا. اگر ٹریفک کنجیشن آپ نے دیکھنا ہے تو آپ جا کے جکارتہ میں دیکھیں, میلوں تک ٹریفک جام ہو جاتا ہے اور وہ بڑے سلو موو کرتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے میں. بزنس آور میں 3 گھنٹے سے 4 گھنٹے لگ جاتے ہیں. لوگوں کو پہلے سے پلاننگ کرنی پڑتی ہے میں کس ٹائم پہ وہاں پہ جاؤں تو وہ موسٹ سوٹیبل ٹائم ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایشو ہے. بیجنگ میں بھی یہ ایشو ہے. دبئی میں یہ ایشو ہو گیا تھا, شیخ زائد روڈ جیم رہتا تھا کیونکہ وہ شیخ زائد ان کا مین ٹریفک آرٹری تھا, تو انہوں نے پھر اس کے بائی پاسز اور پیرل روڈز بنا کر کے اس پرابلم کو سالو کیا. تو ٹریفک کنجیشن کی وجہ سے ظاہر ہے فیول بھی زیادہ خرچ ہوتا ہے, ٹائم بھی زیادہ کنزیوم ہوتا ہے. یعنی اگر آپ نے ایک ٹرک کو 8 گھنٹے کے لیے ہائر کیا ہے اور وہ 16 گھنٹے میں اپنے ڈیسٹینیشن پہ پہنچے گا تو آپ سے 16 آورس کے چارج کرے گا, 8 آورس اوور ٹائم چارج کرے گا, اور پھر فیول کے زیادہ چارج کرے گا. اس وجہ سے آپ کے لیے شپمنٹ کاسٹلی ہو جاتی ہے. تو یو نیڈ ٹو سی انٹو آل دیز تھنگس. اچھا, پھر آج کل یہ کوشش ہو رہی ہے چونکہ ڈلیوری کے سسٹمز بہت ایفیشینٹ ہو گئے ہیں کہ ڈائریکٹ کمپنی جو ہے اپنے پوائنٹ سے ایکس فیکٹری شپ کر دے کسٹمرز کو. اس سے کسٹمرز کو بھی سستا پڑتا ہے اور مینوفیکچرر کے لیے بھی کنوینئنٹ ہے. پھر اس کے بعد آپ کی جو انوینٹریز ہیں وہ آپ اسٹریٹجک لوکیشنز پہ رکھتے ہیں کہ اب وہ یہ دیکھنا ہے کہ آپ کا فاسٹ موونگ آئٹم کون سا ہے, پروفیٹیبل آئٹم کون سا ہے, لیس پروفیٹیبل آئٹم کون سا ہے. جیسے پروفیٹیبل اور فاسٹ موونگ آئٹم ہے تو آپ دنیا کے کئی لوکیشنز پہ رکھیں گے تاکہ جہاں پہ بھی ریکوائرمنٹ ہو وہاں پہ آپ فوراً 1 دن میں یا 2 دن میں شپ کر سکیں. جو سلو موونگ آئٹمز ہوتے ہیں ان کو آپ کچھ جگہوں پہ اسٹور کرتے ہیں اور جب ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے تو وہاں پہ سے شپ کرتے ہیں. تو سلو موونگ آئٹمس جو ہے وہ اپنے ڈیسٹینیشن پہ تھوڑا ڈیلے ہو کر کے پہنچتے ہیں. آرگنائزیشن بھی سلو موونگ آئٹم میں انٹرسٹڈ نہیں ہوتی, یہ لیس پروفیٹیبل آئٹم میں تو انٹرسٹڈ نہیں ہوتی, تو اس لیے وہ ان کا اتنا زیادہ اسٹاک نہیں رکھتے. اور کسٹمر کو بھی پتہ ہے کہ یہ آئٹمز اگر ہمیں پرچیز کرنا ہے تو اس کے ڈیلیوری ٹائم کا ایشو ہے, تو وی ہیو ٹو آرڈر ان ایڈوانس. اچھا, میٹنگ اپروچز فار سپلائی چین نیٹورک ڈیزائن. دیکھیے جب آپ سپلائی چین کا نیٹورک ڈیزائن کریں گے تو یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہوگی ایز سپلائی چین مینیجر کہ آپ پورا نیٹورک ڈیزائن کریں. نیٹورک ڈیزائن کرنے کا کیا مطلب ہے کہ سب سے پہلے تو آپ یہ سوچیں کہ آپ کو پروڈکشن فیسلٹیز کہاں کہاں بنانی. پروڈکشن فیسلٹیز سے مراد یہ ہے کہ مثال کے طور پہ آپ سیمنٹ پلانٹ لگانا چاہتے ہیں, کہاں پہ لگائیں گے؟ تو سیمنٹ پلانٹ آپ وہاں پہ لگائیں گے جہاں پہ را مٹیریل اویلیبل ہو. سیمنٹ بنانے کا را مٹیریل جہاں پہ اویلیبل ہے وہاں پہ آپ سیمنٹ پلانٹ لگائیں. اور سیمنٹ پلانٹ آپ اپنے کسٹمر سے قریب لگائیں. کیوں کسٹمر سے قریب لگائیں گے؟ یہ سیمنٹ ایک لیس ایکسپینسو آئٹم ہے اور ہیوی آئٹم ہے. اگر آپ بہت زیادہ دور کسی کسٹمر کو
اس سے آپ سپلائی کریں گے تو ول ناٹ بی پروفیٹیبل، یو کی ناٹ ڈو دیٹ. تو اس لیے آپ 7 برانڈ کو کئی لوکیشنس پہ بتاتے ہیں کسی بھی کنٹری میں. جس طرح سے بلاکس ہوتے ہیں، برکس ہوتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر شہر میں مختلف جگہوں پہ بن رہے ہوتے ہیں. ریزن اس کے جہاں پہ بلاکس بن رہے ہوتے ہیں وہاں سے قریب 2 کلومیٹر، 3 کلومیٹر، 5 کلومیٹر تک اسے سپلائی کرتے ہیں. اس سے زیادہ ڈسٹینس پہ سپلائی کریں گے تو وہ پھر ایکسپینسو ہو جائے گا. پھر وہاں سے پھر دوسرا بلاک آپریٹر شروع ہو جاتا ہے. تو اس طرح کی ہیوی آئٹم جن کی پرائس کم ہوتی ہے ان کی بہت ساری جگہوں پہ پروڈکشن فیسلٹی بھی لگانی پڑتی ہے تاکہ آپ کسٹمر کو کنوینئنٹلی اور پروفیٹیبلی ہینڈل کر سکیں. لیکن وہ آئٹمس جن کی پرائسز اچھی ہوتے ہیں، مارجن اچھے ہوتے ہیں، ان کو دنیا میں ہر جگہ مینوفیکچر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فار ایگزامپل انٹل اپنا مائکرو پروسیسر صرف ایک جگہ بناتا ہے، یو ایس اے میں، کیونکہ مائکرو پروسیسر بہت چھوٹے ہوتے ہیں، ان کی ویلیو بہت زیادہ ہوتی ہے، پوری دنیا کو فیڈیکس سے شپ کر سکتا ہے. تو اس لیے اس کو پوری دنیا میں فیکٹری لگانے کی ضرورت نہیں. لیکن کوکو کولا اور پیپسی یہ نہیں کر سکتے کہ وہ اپنی فیکٹری صرف امریکہ میں رکھیں اور وہاں سے پھر پوری دنیا کو سپلائی کریں. اسی لیے کوکو کولا کی فیکٹری، پیپسی کی فیکٹری آپ کو کراچی میں بھی ملے گی، حیدرآباد میں بھی ملے گی، سکھر میں بھی ملے گی، کیونکہ ان کی ٹرانسپورٹیشن کاسٹ بہت زیادہ. دس از دا کنسیڈریشن یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ میرا پروڈکٹ کیا ہے، مارکیٹ کدھر ہے، اور کتنے پروفیٹیبلی میں کتنے ریچ تک جا سکتا ہوں. اس لحاظ سے آپ اپنی پروڈکشن فیسلٹی ڈیزائن کرتے ہیں. تو یہاں پہ آپ نے 3 جگہوں پہ، فار ایگزامپل پاکستان میں P1، P2 اور P3 میں ایسی جگہ لوگوں کو سلیکٹ کیا جہاں پہ انٹرمیڈیٹ پروڈکٹس بنتے ہیں. انٹرمیڈیٹ پروڈکٹس کا کیا مطلب ہے؟ جیسے مثال کے طور پہ P1 میں بمپرس بن رہے ہیں، P2 میں لائٹس بن رہے ہیں، P3 میں پینٹس بن رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور تو کیوں یہ انٹرمیڈیٹ پروڈکٹ کیوں ہے کہ بمپر صرف نہیں بک سکتا، ریپیئر کے لیے بکتا ہے، لیکن بمپر اسی وقت بکے گا ریپیئر کے لیے جب وہ کسی کار میں لگے گا. جب کسی کار میں لگے گا اور اس کا بمپر خراب ہوگا تو ریپیئر کے لیے بھی بمپر بکے گا. لیکن وہ اس طرح کا بمپر کسی کار میں نہیں لگا ہوا تو وہ آفٹر مارکیٹ میں بھی نہیں بکے گا. ٹھیک ہے. تو کچھ پروڈکٹس ایسی ہوتی ہیں جو انٹرمیڈیٹ پروڈکٹس ہوتی ہیں، یعنی ان کو کوئی پلاسٹک پرووائڈ کرتا ہے، اس سے وہ بمپر بنا دیتے ہیں. ان کو کوئی گلاس اور پلاسٹک پرووائڈ کرتا ہے، یہ لائٹ بنا دیتے ہیں. ان کو کوئی ربر پرووائڈ کرتا ہے، یہ ٹائر بنا دیتے ہیں. یہ سب کیا ہے؟ انٹرمیڈیٹ پروڈکٹس ہیں. تو کسی بھی مینوفیکچرنگ کے لیے سب سے پہلے جو پوائنٹ ہے وہ ہے را مٹیریل کے سپلائر، اور را مٹیریل کے ملٹیپل سپلائرس، کیونکہ بہت سارے انٹرمیڈیٹ پروڈکٹس بنتے ہیں. آپ ایک ریفریجریٹر بنائیے، ایک ٹیلی ویژن بنائیے، ایک کار بنائیے، اس کے درمیان انٹرمیڈیٹ پروڈکٹس بنانے والے بہت سارے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جب تک کہ اسٹیل نہیں بنے گی تو آپ نہ کار بنا سکتے ہیں اور نہ ریفریجریٹر بنا سکتے ہیں. تو اس لیے آپ کو سب سے پہلے تو ایک اسٹیل مل چاہیے. اب اسٹیل مل کے لیے آپ کو ایک سپلائر چاہیے جو ان کو کول پرووائڈ کرے، جو ان کو آئرن اور پرووائڈ کرے، جو ان کو کاربونیٹ پرووائڈ کرے، کیلشیم کاربونیٹ. یہ ان کی بیسک ریکوائرمنٹ ہے. یہ چیزیں اس میں بلاسٹ فرنس میں جاتی ہیں تو اسٹیل پروڈیوس ہوتا ہے. اب اسٹیل پروڈیوس ہو گیا تو وہ جائے گا، کچھ اسٹیل جائے گا کار مینوفیکچرر کے پاس، کچھ اسٹیل جائے گا ریفریجریٹر مینوفیکچرر کے پاس، کچھ اسٹیل جائے گا ری رولنگ مل کے پاس. تو یہ سپلائی چین ہے. آپ کو اگر یہاں پہ کار مینوفیکچرنگ کا پلانٹ لگانا ہے تو آپ P W1، P W2، P W3 پلانٹ، یہ ہے پلانٹ ویئر ہاؤس 1، پلانٹ ویئر ہاؤس 2، پلانٹ ویئر ہاؤس 3. ٹھیک ہے. تو آپ کو پہلے اس کا بنانا پڑتا ہے کہ آپ کا کوئی را مٹیریل سپلائر ہو. را مٹیریل سپلائر سے جو پروڈکٹ بناتا ہے وہ انٹرمیڈیٹ پروڈکٹس ہوتے ہیں. ان کی اسمبلی کر کے آپ فائنل پروڈکٹ بناتے ہیں، فنش گڈس بناتے ہیں، اور فنش گڈس آپ کے ویئر ہاؤس 1، ویئر ہاؤس 2، پروڈکشن ویئر ہاؤس 1، پروڈکشن ویئر ہاؤس 2 اور پروڈکشن ویئر ہاؤس 3 میں جا رہا ہے. ٹھیک ہے. پھر وہاں پہ اسمبل ہونے کے بعد وہ فنش گڈ ویئر ہاؤس 1 میں جا رہا ہے، 2 میں، 3 میں، اس طرح جا رہا ہے، اور پھر وہ وہاں سے جا رہا ہے کسٹمر نمبر 1، 2، 3، 4، 5. یہ ہے پورا سپلائی چین کا نیٹ ورک اور اس کی کمپلیکسٹی. ٹھیک ہے. اب اس میں آپ میں سے کچھ لوگ چونکہ ایسے ہیں جو کہ ظاہر ہے اتنا پریکٹیکل ایکسپیرئنس نہیں رکھتے، تو ان کو یہ سمجھنے میں تھوڑا سا ایشو ہو سکتا ہے.
تو مگر یہ کہ آپ سوچیں، مطلب یہ چیزیں جو ہے نا بیسیکلی آپ کے مائنڈ میں چلنی چاہیے، کنسیپچولی آپ ان چیزوں کو سمجھیں، کنسیپچولی سمجھ جائیں گے تو ایکچولی بھی سمجھ لیں گے آپ، جب ایکچوئل انوائرمنٹ میں ہوں گے تو آپ کو سمجھنا اتنا ڈیفیکلٹ نہیں ہوگا. تو آپ کو کنسیپچولی اگر سمجھنا ہے تو آٹوموٹیو از اے ویری گڈ ایگزامپل، کیونکہ آٹوموٹیو اپنی اسمبلنگ کے لیے 2000 ڈفرینٹ پروڈکٹس مارکیٹ سے پرچیز کرتا ہے. اس میں اسکریو بھی ہے، پینٹ بھی ہے، اسٹیل بھی ہے، ایئر کنڈیشننگ سسٹم بھی ہے، آڈیو سسٹم بھی ہے، اور بمپرس بھی ہیں، اور لائٹس بھی ہیں، اور لائٹس بھی ڈفرینٹ طرح کے ہیں، اور بیٹریز بھی ہیں، اور انجن بھی ہے. یہ ساری چیزیں آٹوموٹیو اسمبلر یا مینوفیکچرر بناتا نہیں ہے، بلکہ یہ ساری چیزیں اس کے سپلائر اسے پرووائڈ کرتے ہیں. آٹومیٹک مینوفیکچرر ایکچولی اسمبلر ہوتا ہے جو ان سب چیزوں کو کمبائن کر کے کار کی شکل دیتا ہے، اور پھر وہ اپنے ڈسٹریبیوٹر کو دیتا ہے. پورے پاکستان میں ٹوئوٹا کے ڈسٹریبیوٹرز پھیلے ہوئے ہیں، وہاں سے آپ جا کر کے کار پرچیز کرتے ہیں. دوسرا سمجھ میں آ رہا ہے تمہیں؟ یس سر. گڈ. حلیمہ تم کیسی ہو؟ حلیمہ روٹیاں بنا رہی ہے. یہ بڑی پرابلم ہے آن لائن کلاس میں، اس لیے میں نے سوچا ہے کہ میں جو ہے نا اب اس کلاس کو فزیکل کر لوں. سمیر شیخ صاحب بہت ہوتا ہے. جی، یس سر. آپ سمجھ رہے ہیں یہ پورے کانسیپٹ کیا بول رہا ہوں میں، کیا سمجھانے کی کوشش بالکل کر رہا سر، ہوں؟ بالکل بالکل. تو آپ جب سپلائی چین مینیجر ہوتے ہیں نا تو آپ کو را مٹیریل سے لے کر کے جو فنش گاڑی کسٹمر کے پاس جاتی ہے اور پھر واپس ریپیئر کے لیے آتی ہے یا مینٹیننس کے لیے آتی ہے، گارنٹی وارنٹی کلیم کے لیے آتی ہے، وہ سب آپ ایز سپلائی چین مینیجر ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. اور بالکل جب سر. آپ اس سے ڈیل کر رہے ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ فلاں سپلائر نے ربر خراب پرووائڈ کیا تھا تو اس کی وجہ سے بمپر خراب پروڈیوس ہوئے، ایز اے ریزلٹ یہ پرابلم آئی گاڑی. آپ کہیں گے ناٹ مائی فالٹ، یہ تو سپلائر نے کیا. یو کی ناٹ سے دیٹ. آپ تو کو کسٹمر بولے گا بھائی میں نے آپ سے گاڑی خریدی ہے، میں آپ کو جانتا ہوں. سو یو ہیو ٹو آنسر اٹ. یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے سپلائی چین مینیجر کی. تو روسا اس فیلڈ میں جاؤ گی تم؟ سر ابھی پتہ نہیں، انشاءاللہ ضرور. نہیں تم گھبرانے کی کوشش مت کرو، تم کانفیڈنٹ رہنے کی کوشش کرو. یو کین ڈو اٹ. یہ تھوڑا سا مجھے ہارڈ لگ رہا ہے یہ نہیں بالکل سبجیکٹ. ہارڈ نہیں ہے. ہارڈ پورا نہیں. کانسیپٹ بناؤ، دماغ کے اندر یہ ساری چیزیں دیکھو، سوچو اور اس کو سمجھو. یہ کچھ بھی کانسیپٹ ہارڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ ایک سپلائی سر چین ہے. ایکچولی تھوڑا سا مکس ہو جاتا ہے. یہ سمجھو کہ سپلائر کیا ہے، را مٹیریل کیا ہے، پھر دوسری چیز اس میں مکس ہونے لگتی ہے کہ وہ کیا ہے. پڑھو جی ویڈیو، سر پڑھ. میری ویڈیو سنو. ویڈیو جی کیوں نہیں سر سنتے میری؟ اس میں کافی زیادہ سالو ہو جاتی ہیں پرابلمز آپ کی وہی ویڈیو چیزیں ہیں جو ابھی بول رہا ہوں، وہ ویڈیوز میں بھی وہی ہے. جی سر ویڈیو سے کافی زیادہ ایزی ہو جاتا ہے. چلو گڈ. تھینک یو سر. اور چیک کرو حلیمہ سعدیہ جو ہے وہ کیا غائب ہو گئی ہے، کہاں چلے سر گئی؟ میں نے ان کو میسج کیے، وہ ایکچولی تھوڑا بیزی ہیں، ان کے گھر میں کوئی فنکشن وغیرہ ہے. ویری گڈ. دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ہوتا ہے آن لائن. سر مجھے مروائی. مقید صاحب آپ کی سمجھ میں تو آ رہا ہے نا؟ جی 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 بالکل. جی بالکل. آپ سپلائی چین میں آپ ذرا کچھ کر کے دکھائیں. آپ نے کرتے کیا ہے مقید صاحب؟ میں فارماسیوٹیکل میں ہوں سر. کیا کرتے ہیں؟ کوالٹی ایشورنس ہیڈ ہوں. ویری گڈ ویری گڈ. تو آپ کے پاس تو سپلائر کے مال آتا ہوگا، جی جی اس کو پاس بھی کرتے ہیں آپ؟ جی. اس کا ایک پورا پروسیس ہوتا ہے. پہلے سپلائر ڈیولپ کوالیفائی کرتا ہے، پھر وہ سپلائی دینا شروع کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ تو پورے سپلائی چین کے آدمی ہیں بھائی. ویری گڈ. یہ تو بڑی اچھی بات ہے. جی جی. آپ اپنے کوالٹی کے پرسپیکٹو کو تھوڑا سا انلارج کریں گے، ہوں، then you will become supply chain manager of the organization. جی Good. اور آپ تو ٹیلنٹڈ آدمی ہیں، آپ سے تو میں مل چکا ہوں. ویری گڈ. جی. جی ناصر صاحب آپ کیا کرتے ہیں؟ جی سر وہ میں فریٹ فارورڈنگ میں ہی ہوں، آپ کو پتہ ہی ہے. ہاں اچھا، آپ تو ہیں ہی اس لائن کے آدمی. ویری گڈ. جی جی آپ کو تو کراس ڈاکنگ وغیرہ اچھی طرح پتا ہوگی چیزیں. جی جی بس یہاں پہ دبئی میں کافی ہے، ابو ظہبی میں نہیں ہے، دبئی میں ہوتی ہے. کراس ڈاکنگ ہوتی ہے. جی جی جی. ویری گڈ. تو آپ کنٹریبیوٹ کیا کریں بھائی پریکٹسز، تاکہ جو ہمارے جو نئے بچے ہیں جیسے عروسہ ہے، یہ بالکل فریش ہے، تو اس کو پتا ہو کہ کیا ہو رہا ہے دنیا میں.
जी सर, डेफिनेटली इंशाल्लाह। वेरी गुड, थैंक यू नासिर। सुमैर, आपकी समझ में आ रहा है? यस सर। आप क्या करते हैं? सर मैंने आपको बताया मैं हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ इंजीनियरिंग मेंटेनेंस एंड यूटिलिटीज हूँ। जो और जोर से बोले। सर हेड ऑफ द डिपार्टमेंट मैं हूँ वहाँ पे, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट यूटिलिटीज एंड मेंटेनेंस। और साथ में मैं आपको बता चुका हूँ कि मैं पीएचडी मैंने स्टार्ट किया फ्रॉम मलेशिया से, यूटीएचएम से। हाँ या। आप तो बड़े टैलेंटेड आदमी हैं, बिल्कुल। और आप रहते तो कराची में ही है ना? जी बिल्कुल, कराची में हूँ। नेक्स्ट मंथ तो प्लान तो है मलेशिया का अभी, लेकिन अभी जो कोविड की वजह से अभी देखते हैं, क्योंकि मेरा सब कुछ काम हो चुका है। सिर्फ और सिर्फ बस वहाँ ये है कि जो 15-20 दिन का जो क्वारंटाइन करना पड़ रहा है ना, तो उस चीज़ को और जॉब को मद्देनजर रखते हुए तो मैं नेक्स्ट मंथ का प्लान कर रहा हूँ कि क्या करना है अभी। वहाँ आप अपना थीसिस प्रेजेंट करेंगे? जी अभी तो प्रपोजल मैंने दे दिया था, तो प्रपोजल अप्रूव हो गया था सर। और अब ये है कि मुझे वहाँ पे सुपरवाइजर के साथ एक वहाँ पे प्रेजेंटेशन देनी है, जहाँ पे मैं 5-6 टॉपिक्स पे मैं काम किया है, तो उसमें से कुछ सेलेक्ट होगा। ज़्यादातर मेरा जो ध्यान है वो ग्रीन टेक्नोलॉजी पे है। वो इम्पेक्ट करती है कि भाई हमारी प्रोडक्शन, कंटिन्यूस प्रोडक्शन ऑपरेशन पे जो लोकल इंडस्ट्रीज हैं उस पर कैसे इम्पेक्ट करती है, क्या फ़ायदा होगा इस चीज़ को सर मैं देख रहा हूँ। ग्रीन सप्लाई चेन, राइट? बिल्कुल, ग्रीन सप्लाई ग्रेट चेन, ग्रीन टेक्नोलॉजी हमारे ऑपरेशन में कितना इम्पेक्ट करती है, ग्रेट अगर ग्रेट, इंडिया बड़ा के जबरदस्त टॉपिक लोकल है। इंडस्ट्रीज में अगर उसको इम्प्लीमेंट करें तो। आप किस जगह जॉब करते हैं सुमैर साहब? सर मैं आपको बता चुका हूँ, सुपर टेक कंपनी है जो सिस्टर कंपनी है टोयोटा वालों की। हाँ, तो अच्छा ये अच्छा जो अच्छा। पार्ट सर सप्लाई करती है पार्क सुजुकी वालों को भी, टोयोटा वालों को भी, होंडा वालों को भी, सबको सर। क्या सप्लाई करते हैं आप? सर पार्ट्स होते हैं जैसे मसलन गाड़ी के बम्पर वगैरह, मफलर्स भी, बाइक्स के भी, होंडा के भी, और रिम्स भी हो गए, मिरर्स हो गए, ये बहुत ऐसा चीज़ें सर हम सप्लाई करते हैं। हमारे भले, सर गुड। तकरीबन 5 प्लांट है। या मुझे याद आ गया, मैं भूल गया था। आपने अपना काफी डिटेल में इंट्रोडक्शन कराया था, बट आई फॉरगॉट। ओके, गुड। और नबील साहब, आप क्या करते हैं? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। सर मैं प्रोडक्शन इंजीनियर हूँ शबी टाइल्स में, अच्छा अच्छा, बिल्डिंग मटेरियल डिपार्टमेंट में। राइट राइट, गुड। तो आप तो सप्लाई चेन के ही आदमी हैं। नहीं सर, प्रोडक्शन का आदमी हूँ, लेकिन सप्लाई चेन वालों से लड़ता रहता हूँ। प्रोडक्शन इज ए पार्ट ऑफ सप्लाई चेन एक्चुअली, ठीक सर है? बस उनसे जो है कि रॉ मटेरियल की डिमांड होती है, और जो Yeah. मेरी MSDS होती है उसके मुताबिक मुझे रॉ मटेरियल चाहिए होता है। फिर जो रॉ मटेरियल आता है उसकी क्वालिटी भी चेक करनी होती है, उसके पैरामीटर डिफाइंड है कि उसी क्वालिटी का चाहिए। फाइन हाँ पाउडर है तो उसका मैश स्टेटस चेक करना पड़ता है। हाँ, तो राइट अभी राइट, पढ़ने ये से सब यही चीजें तो फायदा हो चलती रहा है। रहती हैं ऑर्गेनाइजेशन में। आप सप्लाई चेन को अच्छी तरह समझेंगे तो हो हम्म। सकता है कि आपके इसमें वो बेहतरी आ जाए काम में। सर तभी ये प्रोडक्शन मैनेजमेंट जो है वो मैंने चूज किया है। इसमें हम्म, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट भी है, और मैं मेंटेनेंस मैनेजमेंट भी है, सप्लाई चेन भी है, और 2-3 टॉपिक्स और हैं जिससे रिलेटेड हैं जो मैं वर्क कर रहा हूँ। राइट, गुड। जी बिल्कुल। आप तो अच्छा कर रहे हैं, नाइस। सर आपने स्लाइड शेयर नहीं की? स्लाइड शेयर नहीं की मैंने। नहीं सर, शायद आप भूल गए। तो मैंने आपको 3-4 दफा रिमाइंड भी कराया। यार मैं जो ना पता नहीं क्या किन चक्करों में रहता हूँ। मैं ऐसा करता हूँ अभी शेयर कर देता हूँ ताकि फिर भूलने का क्वेश्चन ही नहीं रहे। क्या ख्याल है? जी सर, अगर बिल्कुल आप बिल्कुल। इजाजत दे दो। इजाजत है सर। थैंक यू। वेलकम। अस्सलामुअलैकुम सर। सॉरी वो मेरा तुम किधर हो सॉरी भाई? सर, वो सर मैं यहीं पर ही हूँ। तुम तो बहुत दूर लग रही हो। नहीं नहीं, मैं यहीं पर हूँ सर। वो रोटियां असल में बना रही नेट हो? का थोड़ा मसला है शायद, वो रूसा ने बताया, आप पूछ रहे थे। हाँ, मैं पूछ रहा था कि भाई वो तुम्हारी आवाज नहीं सुनूं तो फिर वो हफ्ता नहीं कटता है। तो तुम तो आजकल बहुत मसरूफ हो भाई। तुम तो एग्जैक्ट जी में हो सर। ना? वो क्या नहीं, एग्जैक्ट नहीं, क्या नाम है यार, टेरा डेटा, नहीं सर, यूटोपिया। राइट? सही कह रहा हूँ? नहीं सर, यूटोपिया। फिर चली गई। यूटोपिया इंडस्ट्रीज।
सर यूटोपिया इंडस्ट्रीज में हूँ। हाँ चलिए। हलीमा, आपकी जी सर। आवाज नहीं आ रही है। सर अब आ रही है? ओए हलीमा फिर नाराज हो गई। अच्छा जनाब, अरे सर एक चीज पूछनी थी सर। हेलो आई थिंक सर को हमारी आवाज नहीं जा रही है। हाँ सर को हमारी आवाज नहीं जा रही है। जी बिल्कुल। अबे यार, सर कल फिजिकल क्लास का है सी, सबको कन्वीनियंट है? क्या क्या कह रहे हैं आप? फिजिकल क्लास का पूछ रहा हूँ सर। मैं तो कह रहा हूँ फिजिकल क्लास करो यार, तुम लोग नहीं मानते हो, बदमाश हो तुम लोग। ये मैंने सर भेज अरे दिया नहीं आपके कहने पे। सर कल कल डन सर, है। सर आपने कल कही थी ना कल फिजिकल नहीं है। हाँ कर लेंगे क्लास फिजिकल, उसमें क्या प्रॉब्लम है। सर कल डन है। बस सही है। ठीक है, अच्छा किया याद दिला दिया, वरना मुझे कहाँ याद रहता है यार। एंड दैट इज 5 to 7 राइट? श्योर सर। आपकी क्लास होती है 5 से 7। फिर संडे जी को सर बिल्कुल। ठीक है, कैन वी डू इट 1 to 3? बेहतरीन हो जाएगा सर। कोई सर साहब संडे मुझे मजा नहीं आ रहा उसमें। 1 बजे से 3 बजे सही है? बेहतरीन टाइमिंग है सर। यस सर, बिल्कुल सही चले है। ठीक है, कल फिर इंशाल्लाह 1 to 3 है। अबे मगर मैंने इन लोगों को इन्फॉर्म नहीं किया है। पता चला हम जाएं और कोई वहां पे हो ही ना। हाँ आजकल तो मौसम भी सर अच्छा वहाँ है। बैठ जाएंगे पार्क है। सर लाइब्रेरी में बैठेंगे, हाँ काफी यार, टाइम से नहीं लाइब्रेरी गया के मैं। माहौल से मुझे भी वहशत होती है। अस्सलाम, क्या हाल है यार? कल मैं 1 बजे से 3 बजे तक फिजिकल क्लास लूंगा इंशाल्लाह। हाँ क्यों, मना है क्या? तो एक तो हमारा काम होता है तो एकेडमी में कलर हो रहा है, पता नहीं क्या क्या हो रहा है। क्योंकि 3 से 5 जो है ना, वो तो फिर मेरी दूसरी क्लास होती है ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम की। 1 से 3 मुझे सप्लाई चेन की क्लास लेनी है। हम्म
मुझे कोई छोटी जगह दे दें आप यार, हम लोग टोटल 8 आदमी हैं। हाँ हाँ ठीक है, 1 से 3 याद रखिएगा, ठीक है। हाँ ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज। ठीक है जनाब, ये कंफर्म करते हैं तो मैं आप लोगों को ग्रुप में कंफर्म कर दूंगा। मैंने आप लोगों को चैप्टर्स भेज दिए, राइट? ओके सर। तो ये देखें, ये एक सप्लाई चेन का नेटवर्क है। अब अगर पाकिस्तान में फर्ज कीजिए कोई कंपनी आती है और इनिशियली ये डिसाइड करती है कि अभी हम प्रोडक्शन नहीं करते पाकिस्तान में, लेकिन हम वेयर हाउसेज बनाते हैं, वेयर हाउसेज में हम अपने प्रोडक्ट्स इतने रखेंगे ताकि पूरे पाकिस्तान को एडिक्वेटली फीड कर सकें कस्टमर्स को। सप्लाई चेन में, because they don't know about Pakistan, you know about Pakistan, you know about your customers, या आपके वेयर हाउसेज कहाँ पे होंगे। जैसे आमतौर पे क्या करते हैं ऑर्गेनाइजेशंस, ये सबसे पहले अपना वेयर हाउस कराची में बनाते हैं, फिर दूसरा वेयर हाउस लाहौर में बनाते हैं, फिर तीसरा वेयर हाउस मुल्तान में बना देते हैं, फिर चौथा वेयर हाउस पेशावर में बना देते हैं। इस तरह करके वो पूरा, फिर उसके बाद और ज़्यादा बिजनेस बढ़ता है तो एक कोयटा में भी बना देते हैं वेयर हाउस। तो क्योंकि कोयटा की मार्केट छोटी है तो बहुत सारे लोग तो कराची से ही कोयटा को सर्विस देते हैं। तो ये वेयर हाउस बेसिकली आप जब बनाते हैं ना, तो वेयर हाउस की एक कॉस्ट है, वेयर हाउस की कॉस्ट है, उसको मैन करने की कॉस्ट है, उसके अंदर जो इक्विपमेंट्स यूज होंगे उसकी कॉस्ट है, यूटिलिटी बिल्स हैं, गवर्नमेंट के टैक्सेस हैं, ये सब आप कैलकुलेट करेंगे, प्लस जो इन्वेंट्री आप वहाँ रखेंगे, इन्वेंट्री रखने की कॉस्ट है। ये सारी कॉस्ट के बाद अगर आपका वहाँ पे वेयर हाउस जस्टिफाई होता है, और जस्टिफाई कैसे होगा, या आपको वेयर हाउस के करीब से इतना बिजनेस मिल जाए या आपका वेयर हाउस प्रॉफिटेबली चले, तो आप वेयर हाउस बनाते हैं। तो आपने कराची में बना लिया, लाहौर में बना लिया, पेशावर में बना लिया, मुल्तान में बना लिया, कोयटा में बना लिया, अब ज़रूरत पड़ने पे फैसलाबाद, गुजरांवाला, गुजरात में भी बना सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपकी प्रोडक्ट की नेचर किस किस्म की। ये हमारे इंडस्ट्रियल एरियाज है बेसिकली। जब आप देखते हैं कि आपके इन तमाम वेयर हाउसेज से बहुत अच्छी सेल हो रही है, पूरे ऑर्गेनाइजेशन जो है आपके पूरे पाकिस्तान से आपका रेवेन्यू बहुत अच्छा हो रहा है, तो फिर आपका हेड ऑफिस डिसाइड करता है कि आप पाकिस्तान में प्रोडक्शन फैसिलिटी भी बनानी चाहिए। अब प्रोडक्शन फैसिलिटी वो फौरन सारी की सारी प्रोडक्शन फैसिलिटी नहीं बनाएंगे, बल्कि कोई एक चीज़ या 5-10 चीज़ें प्रोड्यूस करने के लिए एक छोटी सी फैक्ट्री लगा देंगे। वो फैक्ट्री लगा देंगे तो वो भी उन चीज़ों आइटम्स के लगाएंगे जो पाकिस्तान में फास्ट मूविंग हो। तो आपके वेयर हाउस का मे बी 25% 30% आपकी लोकल प्रोडक्शन से कवर होता हो, स्टिल 70% आपको कंपनी एक्सपोर्ट करती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब आपके बिजनेस का वॉल्यूम और बढ़ता है तो आप इस तरह से वो और फैक्ट्रीज लगा देते हैं, और एज ए रिजल्ट फिर पाकिस्तान में वो इतनी प्रोडक्शन फैसिलिटी लगा देते हैं कि पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट पाकिस्तान से ही पूरी हो जाती है, और फिर सरप्लस को एक्सपोर्ट कर देते हैं। जैसे टोयोटा करता है, टोयोटा गाड़ियों की जितनी रिक्वायरमेंट है टोयोटा गाड़ियों की पाकिस्तान में वो पूरी करता है, और जब सरप्लस प्रोडक्शन करता है तो वो श्रीलंका एक्सपोर्ट कर देते हैं। ठीक है, इस तरीके से कंपनीज ग्रेजुअली डेवलप करती है। जब और बहुत ज़्यादा टोयोटा का बिजनेस बढ़ जाएगा तो टोयोटा क्या करेगा कि एक अपनी फैक्ट्री लाहौर में भी ओपन करेगा, लाहौर ओपन करेगा ताकि वो नॉर्थ के कस्टमर्स को वहाँ से सर्व कर सके। इस तरह से ऑर्गेनाइजेशंस ग्रो करती हैं, और ये ग्रोथ उसी वक्त मुमकिन है जब सप्लाई चेन मैनेजर ऑर्गेनाइजेशन को सही तरीके से ले सके। ठीक है, अच्छा, डिसीजन सपोर्ट टूल्स की ऑब्जेक्टिव क्या है और उसकी ज़रूरत क्यों है? तो सबसे पहले तो आपको जो क्लासिक ऑब्जेक्टिव होता है कि यानी आपका जो पुराना ऑब्जेक्टिव है जो शुरू से चला आ रहा है, ट्रेडिशनली चला आ रहा है, वो ये है कि फिनिश गुड्स का डिलीवरी सेंटर चाहिए होता है। ठीक है, यानी आपने कोई ऐसे डिलीवरी सेंटर बनाया होता है जहाँ से फिनिश गुड्स कस्टमर को सर्व किया जा सके। आप रेफ्रिजरेटर लेने जाते हैं, आपको पता है सदर में बहुत सारी दुकानें हैं जो रेफ्रिजरेटर बेचते हैं, गुलशन इकबाल में है, नॉर्थ नाजिबाबाद में, वो फिनिश गुड्स के डिलीवरी सेंटर्स हैं। आप वहाँ जाएँ, वहाँ पे आप जाकर रेफ्रिजरेटर भी खरीद सकते हैं, टेलीविज़न भी खरीद सकते हैं, कुकर भी खरीद सकते हैं, और माइक्रोवेव भी खरीद सकते हैं, और जूसर भी खरीद सकते हैं, ब्लेंडर भी खरीद सकते हैं, फूड फैक्ट्री भी खरीद सकते हैं।
تو یہ سب ایک جیسی چیزوں کا فنش گڈس کا یہ ڈلیوری سینٹر ہے، ٹھیک ہے. اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ پھر وہ ریٹیلر بہت سارے برانڈس رکھتا ہے اور ان کو فیڈ کرتے ہیں ڈلیوری سینٹر سے. تمام ریٹیلرز کو فیڈ کیا جاتا ہے ڈلیوری سینٹر سے. جیسے ڈالنس کا موسٹ پروبیبلی کراچی میں شاید ایک ڈلیوری سینٹر ہوگا. اس ایک ڈلیوری سینٹر سے جس کی جتنی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ ٹرک سے اس کو فلفل کر دیتے ہیں، ریٹیل تک پہنچا دیتے ہیں. اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ اسکوپ کو فردر ایکسپینڈ کرتے ہیں. جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے اسکوپ فردر ایکسپینڈ کرتے ہیں کہ پہلے آپ نے صرف ڈلیوری سینٹرز بنائے تھے، سارا کہیں اور بنتا تھا پاکستان سے باہر، وہاں سے مال آتا تھا اور یہاں پہ ڈلیوری سینٹرز میں اسٹور کرتے تھے، اور وہاں سے آپ ریٹیلرز کو اور کسٹمرز کو دیتے تھے. اس کے بعد آپ نے کہا کہ بھائی کچھ جو ہے وہ ہم یہاں پہ خود بھی فیکٹری لگا لیتے ہیں تاکہ کچھ پروڈکٹس پاکستان میں بننے شروع ہو. ٹھیک ہے. اب جو ہے اس کا جو آبجیکٹو آج یہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ڈلیوری سینٹر تو امپورٹنٹ ہے ہی سپلائی چین کے اندر. ڈلیوری سینٹر از ویری ویری امپورٹنٹ، کیونکہ ڈلیوری سینٹر میں آپ کے پرچیز آرڈرز آتے ہیں اور وہاں سے آپ اپنے کسٹمرز کے ریکوائرمنٹ کو فلفل کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب ڈلیوری سینٹر کو فیڈ کرنے کے لیے آپ کو مینوفیکچرنگ چاہیے، مینوفیکچرنگ فیسلٹی چاہیے. تو آپ مینوفیکچرنگ فیسلٹی لگاتے ہیں یا مینوفیکچرنگ فیسلٹی کو آؤٹ سورس کر دیتے ہیں. جیسے والمارٹ نے ساری مینوفیکچرنگ کو آؤٹ سورس کیا ہوا ہے، تمام مینوفیکچرڈ آئٹمس پرچیز کرتا ہے. کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی مینوفیکچرنگ فیسلٹی لگا دیتے ہیں، اور مینوفیکچرنگ فیسلٹی اس طرح کی بھی لگا سکتے ہیں کہ پوری را مٹیریل فنش گڈس میں کنورٹ ہو. جیسے گل احمد میں ہوتا ہے، کاٹن کو لے کر کے وہ بالکل فنشڈ پروڈکٹ میں، شرٹ میں اور ٹراؤزر میں کنورٹ کر دیتے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ صرف پارشل ویلیو ایڈیشن کرتے ہیں. مثال کے طور پہ وہ کپڑے لیتے ہیں، اسے اسٹچ کر کے پھر مارکیٹ میں پرووائڈ کر دیتے ہیں. تو مینوفیکچرنگ کے بھی ڈفرینٹ اسٹیجز ہوتے ہیں. اب مینوفیکچرنگ کے ڈفرینٹ اسٹیجز میں سے جو بھی اسٹیج آپ اپنے لیے سلیکٹ کرتے ہیں وہ پھر اس کے لیے ٹرانسپورٹ فلو چاہیے، کیونکہ ڈلیوری سینٹر کے لیے ان باؤنڈ لاجسٹکس بھی چاہیے، آؤٹ باؤنڈ لاجسٹکس بھی چاہیے. ان باؤنڈ لاجسٹکس کا مطلب ہے وہ مال جو ڈلیوری سینٹر کے اندر آتا ہے، اور آؤٹ باؤنڈ لاجسٹکس کا مطلب وہ مال جو ڈلیوری سینٹر سے باہر جاتا ہے کسٹمرز کے پاس. اور ان سب کے لیے پروکیورمنٹ میں اسپیشلائزیشن ضروری ہے، کیونکہ پروکیورمنٹ کے اچھے اسپیشلسٹ اپنی کمپنی کو ملینز آف ڈالرز سیو کر کے دیتے ہیں، اور وہ رائٹ کوانٹٹی میں خریدتے ہیں، رائٹ ٹائم پہ خریدتے ہیں، اور رائٹ پلیس سے خریدتے ہیں، اور رائٹ کوانٹٹی میں خریدتے ہیں. ایز اے ریزلٹ پروکیورمنٹ اب ایک اسٹریٹجک ایریا بن گیا ہے. جو پروکیورمنٹ کے اسپیشلسٹ ہوتے ہیں یا کسی پرٹیکولر ٹائپ آف پروڈکٹس کو پروکیور کرنے میں اسپیشلائز کرتے ہیں، دے آر ہائیلی پیڈ ایگزیکٹوز. مقید صاحب، آپ کے پروکیورمنٹ مینیجر کی تنخواہ کتنی ہے آپ کو معلوم ہے؟ اینی آئیڈیا؟ سر اراؤنڈ 1 ملین تو ہوگی. 1 ملین ہوگی. سن رہے ہیں آپ لوگ؟ سپلائی چین کی پوزیشنز پہ کتنی اچھی پے ہوتی ہے کہ یہاں پہ ایک فارماسیوٹیکل کمپنی ہے، وہ اپنے پروکیورمنٹ مینیجر کو 10 لاکھ روپے پے کرتے ہیں. سپلائی چین کی پوزیشنز جو ہوتی ہیں بڑی لگزیریس پوزیشن ہوتی ہے، اور 10 لاکھ کو پے کر رہے ہیں، اس کے ساتھ گاڑی بھی دے رہے ہوں گے اور دوسری فیسلٹیز بھی دے رہے ہیں، تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. وجہ اس کی ہے کہ وہ ہر مہینے کروڑوں روپے کی پروکیورمنٹ کر رہا ہے، اور کمپنی کو آرام سے اس میں سے 1 2 کروڑ بچا کر دے رہا ہے، ایفیشینٹلی کام کر رہا ہے. تو اس کے 10 لاکھ کی سیلری کمپنی کو فری پڑتی ہے. آرگنائزیشن اصل میں لوگوں کو ہائر ہی اسی لیے کرتے ہیں کہ جتنے سیلری دیں اس سے زیادہ کا وہ کام کر کے دیں. اور پروکیورمنٹ مینیجر کے پاس یہ بہت اچھی اپارچونیٹی ہوتی ہے کہ اس کو جتنی سیلری ملتی ہے وہ بہت آسانی سے جسٹیفائی کر سکتا ہے. اچھا جناب، اب آ جائیے آپ. تو اس لیے میں آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ آپ لوگ پروکیورمنٹ میں، سپلائی چین میں، ویئر ہاؤسنگ میں، پروڈکشن میں، کوالٹی میں کیریئر بنائیں. یہ سب سپلائی چین کے ایریاز ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ سب سپلائی چین میں مرج ہو رہے ہیں سارے. اچھا جناب، ماڈلنگ کیا ہوتی ہے کہ دیکھیے آپ جب کوئی مثال کے طور پہ پاکستان میں آپ پورا نیٹ ورک ڈیزائن کر رہے ہیں. ابھی میرے پاس تو کوئی ایسا سافٹ ویئر نہیں ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکوں. آئی وش کہ میرے پاس کوئی ایسا سافٹ ویئر ہوتا
تو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا اور آپ کو بتاتا کہ آپ آپٹیمائزیشن کیسے کرتے ہیں. آپٹیمائزیشن کیسے کریں گے؟ جیسے پاکستان میں آپ کو پورا ٹاسک دیا گیا ہے کہ کمپنی کا پورا سیٹ اپ آپ نے ڈیزائن کرنا ہے. اب پورا سیٹ اپ ڈیزائن کرنے میں آپ کے پاس آپ نے ویئر ہاؤس بھی بنانے ہیں پاکستان میں مختلف علاقوں میں، پروڈکشن فیسلٹیز بھی بنانی ہے اور ڈلیوری سینٹرز بھی بنانے ہیں. اب ہر جگہ پہ ڈلیوری سینٹر کی کوئی کاسٹ ہے، پروڈکشن کی کچھ کاسٹ ہے، ویئر ہاؤسنگ کی کچھ کاسٹ ہے، را مٹیریل اسٹوریج کی جگہ ہے اس کی کچھ کاسٹ ہے، سپلائرس کو مینیج کریں گے اس کی کچھ کاسٹ ہے، ٹرانسپورٹیشن ہے اس کی کچھ کاسٹ ہے. کہیں پہ ٹرانسپورٹیشن کی کاسٹ زیادہ ہے تو کہیں پہ را مٹیریل کی کاسٹ کم ہے. اب آپ کو یہاں پہ آپٹیمائز کرنا ہوتا ہے. دیکھیے ایک چیز ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں میکسیمائزیشن، جیسے پروفٹ میکسیمائزیشن. پروفٹ میکسیمائزیشن کا کیا مطلب ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ پروفٹ ارن کرنے کی کوشش کریں، یہ کہلاتا ہے پروفٹ میکسیمائزیشن. ایک چیز کہلاتی ہے آپٹیمائزیشن. آپٹیمائزیشن بیسیکلی ایک کمپرومائز ہوتا ہے، کیونکہ اس کے اندر پرابلم یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی ایک فیکٹر کو میکسیمائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو دوسرا فیکٹر منیمائز ہو جاتا ہے. اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی چیز فار ایگزامپل کاسٹ ہے، کوئی بھی کاسٹ میکسیمائز نہ ہو بلکہ منیمم سے منیمم لیول پہ رہے. اب آپ کے پاس کیا ہے، آپٹیمائزیشن کیسے کر رہے ہیں؟ ایک جگہ پہ را مٹیریل سستا ہے، آپ کہیں میں وہاں پہ فیکٹری لگا دیتا ہوں لیکن وہاں پہ لیبر اویلیبل نہیں ہے. تو اب لیبر کو لانے کے لیے آپ کو وہاں پہ لیبر کالونی بنانی پڑے گی، مینیجرس کے لیے کالونی بنانی پڑے گی، وہ آپ کو کاسٹ آئے گی. تو اب آپ یہ دیکھیں گے کہ میں اگر اس کو دور بناتا ہوں ایسی جگہ پہ جہاں پہ لیبر بھی اویلیبل ہو، مینیجرز بھی اویلیبل ہو، تو مجھے ٹرانسپورٹیشن کاسٹ کتنی پڑے گی را مٹیریل کو وہاں سے یہاں لانے میں. اگر وہ کاسٹ کم پڑے گی تو میں شہر میں بنا دوں گا فیکٹری، نہیں تو میں گاؤں دیہات میں بنا. آپ دیکھیں جو شوگر ملز ہیں وہ گاؤں دیہات میں کیوں ہوتے ہیں؟ وہ کراچی میں ایک بھی شوگر مل نہیں ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر میں کراچی میں شوگر مل لگاتا ہوں تو پھر مجھے جا کے دیہات سے، ولیجز سے سارا جو شوگر کین ہے وہ ٹرانسپورٹ کر کے ادھر لانا پڑے گا. ٹرانسپورٹ کرنے میں 2 دن لگ سکتے ہیں، 3 دن لگ سکتے ہیں. اس سے ایک تو یہ کہ شوگر کین سوکھ جائے گا، اس کی ییلڈ کم ہو جائے گی، اور پھر اس کے بعد میری کاسٹ بہت بڑھ جائے گی. اس لیے میں شوگر مل کبھی بھی شہر کراچی میں نہیں لگاؤں گا بلکہ ولیجز میں لگاؤں گا، فیلڈ کے پاس لگاؤں گا، تاکہ جو شوگر کین گروئرز ہیں وہ شوگر کین گرو کرے اور پھر ہمیں ادھر لا کر کے فارن فیکٹری میں لا کر کے. اسی طریقے سے آپ دیکھیے کہ جو لوگ ملک کو پیک کر رہے ہیں پاکستان میں، وہ رحیم یار خان کو زیادہ فوکس کر رہے ہیں. کیوں فوکس کر رہے ہیں اپنی فیکٹری وہاں لگانے میں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ ملک پروڈکشن سب سے زیادہ اس کی ویسینٹی میں ہوتی ہے، تو ان کے لیے ملک کلیکشن آسان ہو جاتا ہے. کیونکہ ایک گائے آپ کے پاس 10 لیٹر 15 لیٹر دودھ دیتی ہے، اتنے تھوڑے مقدار میں دودھ کو جمع کر کے آپ لاتے ہیں، پھر اس کو آپ پلانٹ کے اوپر UHT ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، الٹرا ہائی ٹیمپریچر ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، پھر وہ آپ پیک کر کے ٹیٹرا پیک میں لوگوں کو پرووائڈ کرتے ہیں. تو اب ظاہر ہے کہ اگر آپ نے شہر میں لگا دیا یہ تو آپ ملک کہاں سے لیں گے؟ تو اس لیے آپ یہاں پہ کیا کیا جاتا ہے، آپٹیمائزیشن کی. اب گاؤں میں لگاتے ہیں، دیہات میں لگاتے ہیں، شوگر مل بھی اور ملک پیک کی فیکٹری بھی. سیمنٹ پلانٹ بھی بہت دور دراز لگائے جاتے ہیں. سیمنٹ پلانٹ اس لیے دور دراز لگائے جاتے ہیں کہ را مٹیریل وہاں پہ وہیں پہ لگا سکتے ہیں، کیونکہ وہاں سے را مٹیریل کو ٹرانسپورٹ کرنا از ویری کاسٹلی. پھر فوجی فرٹیلائزر والوں نے فرٹیلائزر کا پلانٹ میرپور ماتھیلوں میں کیوں لگا دیا، اور اس کے قریب اینگرو نے فوجی فرٹیلائزر کا پلانٹ کیوں لگا دیا ڈہر کی میں؟ کراچی میں لگا دیتے ہیں، ان کو انجینئرز بھی اویلیبل ہوتے ہیں، لیبر بھی اویلیبل ہوتا، اور ان کے لیے آسان ہوتا بزنس کو مینیج کرنا. ابھی ان کے لیے بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے انجینئرز کو اٹریکٹ کرنا، کیونکہ انجینئرز کو وہ یہاں کے مقابلے میں ایٹ لیسٹ 1.5 ٹائمز سیلری دیتے ہیں، تب وہ وہاں جاتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ کوئی سوشل لائف نہیں ہے. اپنی سوشل لائف کو چونکہ وہ سیکریفائز کرتے ہیں، therefore they ask for higher salary and privileges and benefits. ایسا اس لیے ہے کہ وہاں پہ ماری گیس ہے. ماری گیس وہاں پہ دریافت ہوا تھا تو ان کو گیس چاہیے ہوتا ہے فرٹیلائزر کمپنی کو فرٹیلائزر بنانے کے لیے، دیٹس وائی انہوں نے وہاں پہ بنایا. تو یہ کیا ہے؟ یہ آپٹیمائزیشن ہے. کیوں آپٹیمائزیشن ہے؟ کہ ان کو وہاں پہ کچھ فائدہ ہو رہا ہے تو کچھ نقصان بھی ہو رہا ہے. فائدہ یہ ہو رہا ہے کہ را مٹیریل کے قریب ہے،
नुकसान ये हो रहा है कि लोगों को पे ज़्यादा करना पड़ रहा है, उनके लिए घर बना के रखना पड़ता है, उनके लिए मेस की फैसिलिटी प्रोवाइड करनी पड़ती है, ये कॉस्ट उनको बेयर करना पड़ता है। ये कॉस्ट चूंकि उनको काम पड़ती है इसलिए उन्होंने वहाँ पे लगा दिए फर्टिलाइजर का। ठीक है, तो ये कहलाते हैं ऑप्टिमाइजेशन, कि आप तमाम कॉस्ट को बैलेंस करते हैं और बैलेंस करके आप देखते हैं कहाँ पे कॉस्ट बेस्ट फिट है। अब चूंकि इसके अंदर मल्टीपल वेरिएबल्स इन्वॉल्व होते हैं, मल्टीपल वेरिएबल्स मतलब इसके अंदर बहुत सारे वेरिएबल्स इन्वॉल्व है, इसमें लेबर कॉस्ट इन्वॉल्व है, इसमें लैंड कॉस्ट इन्वॉल्व है, इसके अंदर यूटिलिटी कॉस्ट इन्वॉल्व है, इसके अंदर रॉ मटेरियल कॉस्ट इन्वॉल्व है। ठीक है, इन सारे कॉस्ट को फीड करके ऑप्टिमाइजेशन मॉडल में आप देखते हैं कि अगर मैं इस कॉस्ट को इस लेवल पे लाऊं तो दूसरे कॉस्ट पे क्या इम्पैक्ट होगा। वो मैथमेटिकल मॉडलिंग भी हो सकती है, उसके ऊपर होती है। तो ऑप्टिमाइजेशन मॉडल आपको बता देता है कि जनाब आपका बेस्ट फिट जो लाइन आ रही है वो इधर आ रही है और आपका जो बेस्ट एरिया आप सेलेक्ट कर सकते हैं वो ढेर की है। तो दिस इज कॉल्ड ऑप्टिमाइजेशन मॉडल। उन्होंने हो सकता है उसको किया हो, ऑप्टिमाइजेशन में देखा हो एक्सॉन ने कि अगर मैं उस गैस को कराची लेकर के आता हूँ पाइपलाइन के ज़रिए से तो कितनी कॉस्ट पड़ती है। तो उन्होंने देखा होगा कॉस्ट बहुत ज़्यादा पड़ती है, फिर सिक्योरिटी के भी इशू है, इसलिए उन्होंने प्लांट वहाँ पे लगा दिया। ये चीज़ कहलाती है ऑप्टिमाइजेशन। लाइफ में भी आप ज़्यादातर ऑप्टिमाइजेशन करते हैं, मैक्सिमाइजेशन नहीं करते। ठीक है, मैक्सिमाइजेशन तो ये हुई कि भाई आपको जो सबसे खूबसूरत तरीन लड़की पसंद है आप उससे शादी कर लें, दैट इज़ मैक्सिमाइजेशन। लेकिन हो सकता है कि उस खूबसूरत लड़की की फैमिली आपके फैमिली को एक्सेप्टेबल नहीं हो, आपके अब्बा को एक्सेप्टेबल ना हो। ठीक है, या ये कि आपके अम्मा असरार कर रही है कि दोनों अपने खालाजाद से शादी करनी है। अब यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, ऑप्टिमाइजेशन कर रहे हैं। यू नो व्हाट इज द बेस्ट सोल्यूशन, बट बिकॉज ऑफ वेरियस अदर फैक्टर्स यू कैन नॉट डू मैक्सिमाइजेशन, सो यू आर डूइंग ऑप्टिमाइजेशन। तो ऑप्टिमाइजेशन की मॉडलिंग होती है और आपको ये डिसीजंस लाइफ में लेने होते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस में लेने होते हैं कि जनाब आप ऑप्टिमाइजेशन कैसे कर सकते हैं। आर यू गेटिंग दिस? यस सर। तो लाइफ में ये बात याद रखिएगा कि ज्यादातर डिसीजंस ऑप्टिमल होते हैं। वेरियस वेरिएबल्स को आप कहाँ पे बेहतर से बेहतर बैलेंस कर सकें ताकि आपको ओवरऑल एक सेटिस्फाइसिंग रिजल्ट मिल जाए, यानी जिससे ज्यादातर वेरिएबल्स सेटिस्फाइड हो जाए और ज्यादातर स्टेक होल्डर सेटिस्फाइड हो। तो यू गो फॉर सेटिस्फाइसिंग रिजल्ट, इसको सेटिस्फाइसिंग रिजल्ट कहते हैं। तो ये ऑप्टिमाइजेशन हो गया, इसके मैथमेटिकल मॉडल्स भी होते हैं। दूसरा मॉडल होता है सिमुलेशन मॉडल। ठीक है, सिमुलेशन मॉडल क्या है, जैसे आपने देखा पता होगा आपको कि ये जितने भी पायलट्स होते हैं पहले सिमुलेटर पे ट्रेनिंग लेते हैं। उनके सामने जो है जहाज का पूरा डैशबोर्ड बना हुआ होता है और सारी चीज़ें बिल्कुल वैसी ही बनी होती हैं जैसे जहाज की होती है, लेकिन वो एक किसी कमरे में ये सिमुलेटर रखा हुआ है। अब इस सिमुलेटर के ज़रिए उनको ट्रेनिंग दी जाती है कि आपने जहाज़ को कैसे उड़ाना है, कैसे लैंड करना है। सामने स्क्रीन पे ऐसे आ रहा होता है कि जैसे जहाज़ उड़ रहा है, जहाज़ लैंड कर रहा है, रफ वेदर आ गया है, कोई परिंदा सामने आ गया है, वो क्या करेंगे, ये सब चीज़ें वो सिमुलेटर से सीखते हैं। अब सिमुलेटर से प्रैक्टिस करके उनकी इतनी लेवल ऑफ एक्सपर्टीज़ हो जाती है क्योंकि सिमुलेटर मिमिक करता है एक्चुअल सिनारियो को, कि एक्चुअल में जो आपको कॉकपिट नज़र आएगा सिमुलेटर उसकी कॉपी होती है। बस फ़र्क सिर्फ ये है कि कॉकपिट में आप एक्चुअली रनवे पे जहाज़ चला रहे होते हैं और सिमुलेटर में आप एक स्क्रीन के ऊपर जहाज़ चला रहे हैं, और सिचुएशन सेम होती है। तो जब आप सिमुलेटर पे सीख जाते हैं तो आपके लिए जहाज़ पे भी चलाना सीखना आसान हो जाता है। तो ये सिमुलेशन सिर्फ आपके एरोप्लेन उड़ाने के लिए नहीं है, बल्कि किसी भी चीज़ की आप सिमुलेशन मॉडल बना सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपके पास एक सिमुलेटर है जो सप्लाई चेन का सिमुलेटर। अगर सप्लाई चेन का सिमुलेटर है तो उसमें रॉ मटेरियल के भी फैक्टर्स और वेरिएबल्स दिए हुए होंगे, उसके अंदर वेयर हाउस के भी फैक्टर्स, वेरिएबल्स और कॉस्ट सारी चीज़ें दी हुई होंगी, उसके अंदर प्रोडक्शन फैसिलिटी की भी सारे पैरामीटर्स दिए हुए होंगे, उसके अंदर डिलीवरी सेंटर्स के भी सारे पैरामीटर्स दिए हुए होंगे। अब आपने उन सारे पैरामीटर्स में वैल्यू पुट करनी है। वैल्यू पुट करने के बाद आप देखेंगे कि अगर आप अपना वेयर हाउस कराची में रखते हैं तो आपकी कॉस्ट क्या आती है। फिर उसी में आप लाहौर के पैरामीटर्स डाल दें, फिर आप देखें कि आपकी कॉस्ट क्या आती है। आप देखते हैं कि लाहौर में कॉस्ट कम आती है,
تو آپ کا سیمولیٹر یہ بتا رہا ہے کہ یو شوڈ موو یور ویئر ہاؤس ٹو لاہور. یہ ہوتا ہے سیمولیشن ماڈلنگ کا فائدہ. سیمولیشن ماڈلنگ میں بزنس سیناریو کو کوشش کرتے ہیں کہ کیپچر کر کے اس کو ایک گیم کی شکل میں آپ کے سامنے رکھ دیں, اور پھر اس میں آپ مختلف ویریبلس کو پٹ کر کے دیکھتے ہیں کہ اگر میں یہ لیبر کاسٹ اتنی ہو جائے تو کیا ہوگا, اگر گورنمنٹ کے ٹیکسز اتنے ہو جائے تو کیا ہوگا, اگر ویئر ہاؤس کا رینٹ پہ لیں تو ہمارے کیا پروفیٹیبلٹی ہوگی, ویئر ہاؤس ہم پرچیز کر لیں تو ہماری پروفیٹیبلٹی کیا ہوگی. یہ مختلف طرح کے واٹ ایف والی چیزیں آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے اگر پروگرامنگ کی ہے تو آپ نے اس میں دیکھا ہوگا ایف دین ایلس کا آپشن ہوتا ہے, تو اس میں بھی اسی طرح کا آپشن ہوتا ہے کہ اگر میں یہ کروں تو کیا ہوگا, یہ کروں تو کیا ہوگا. اس کو کہتے ہیں واٹ ایف آپشن. سیمولیشن ماڈلز اس لیے ہوتے ہیں تاکہ آپ ایکچوئل بزنس کو ڈیزائن کرنے میں ہیلپ لے سکیں. پھر ایک اور ماڈل کہلاتا ہے ہیورسٹک ماڈل. ہیورسٹک ماڈل بیسیکلی کہتے ہیں گریڈ ٹیکنیک ہے, یا رول آف دا تھم ماڈل بھی کہتے ہیں اس کو, کہ آپ نے مثال کے طور پہ آپ کیا کرتے ہیں کہ وہ ایک تو ہٹ اینڈ ٹرائل سے آپ کوئی سولوشن لینے کی کوشش کریں, یا پرابلم کو اتنا ریڈیوس کر دیں کہ آپ مینیجیبل سائز میں آ سکیں. مثال کے طور پہ آپ سے جب سول انجینئر سے پوچھتا ہے مزدور جا کر کے کہ میں سیمنٹ اس میں کتنا ڈالوں اور بجری کتنا ڈالوں, تو وہ کہتا ہے 1 اور 3. فار ایگزامپل اس کا ایک ہیورسٹک ماڈل ہے کہ 1 حصہ سیمنٹ ہونا چاہیے اور 3 حصہ بجری ہونا چاہیے, اور فار ایگزامپل 2 حصے پانی ہونا چاہیے, مجھے نہیں معلوم بٹ سم تھنگ لائک دس. تو وہ مزدور جس کو جس طرح سے سول انجینئر کہتا ہے مزدور اسی طریقے سے وہ بنا دیتا ہے. اب وہ اس نے ایگزیکٹ کیلکولیشن نہیں کی ہے کہ اس کی اسٹرینتھ کیا ہوگی, لیکن تجربے کی بیسس پہ اس کا نے ایک ہیورسٹک ماڈل ڈیولپ کیا ہوا ہے کہ جب بھی مجھے سیمنٹ کی مکسنگ کرنی ہوگی تو اتنا مجھے پانی ڈالنا ہے, اتنا مجھے ریت ڈالنا ہے, اور اتنا مجھے سیمنٹ ڈالنا ہے. اس طرح کی جو رول آف تھم بیس پہ ہوتا ہے یہ کہلاتا ہے ہیورسٹک ماڈل. ٹھیک ہے, بھائی وہ فون کال بیک کرے تو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں, یہ وہ بڑے بدماش ہو گئے. اوکے, تو ہیورسٹک ماڈل ہو گیا. اچھا, گریڈ ٹیکنیک کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایک خالی پیپر ہے اور خالی پیپر پہ آپ نے نقشہ بنانا ہے. ٹھیک ہے, اب خالی پیپر کو آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ جو ہے اس کو کسی سائز پہ کر لیتے ہیں کہ 1 انچ 1 کلومیٹر کے برابر ہے, یا 1 انچ 100 کلومیٹر کے برابر ہے. اب اس نقشے پہ آپ پٹ کرنا شروع کرتے ہیں. یہاں پہ را مٹیریل کا سپلائر ہے, اس سے 200 کلومیٹر کے فاصلے پر ہمارا ویئر ہاؤس ہے را مٹیریل کا, اس کے قریب ہمارا پروڈکشن فیسلٹی ہے. یہ ٹرانسپورٹیشن کاسٹ اتنی پڑے گی, یہ ٹرانسپورٹیشن کاسٹ اتنی پڑے گی, یہ لیبر کاسٹ ہمیں اتنی پڑے گی, یہ لیبر کاسٹ ہمیں اتنی پڑے گی. پھر وہاں سے پروڈکشن سے آگے جائے گا تو آپ نے فگر بنا دی کہ یہاں سے جو ہے وہ فنش گوڈس انوینٹری میں جائے گا, ڈلیوری سینٹر میں جائے گا, وہاں سے اس پہ کتنی ٹرانسپورٹیشن کاسٹ ہوگی, کتنی لیبر کاسٹ ہوگی, کتنے ٹیکسز لگیں گے, یہ سارا آپ میتھمیٹیکلی کیلکولیٹ کر رہے ہیں. تو اس طرح سے آپ ایک پکچر بنا رہے ہیں, پکچر بنا کر کے آپ پورا ماڈل بنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کو گریڈ ٹیکنیک کہتے ہیں. گریڈ ٹیکنیک عام طور پہ اس طرح سے یوز کرتے ہیں جیسے مثال کے طور پر آپ کو قائد اعظم کی تصویر بنانی. ٹھیک ہے, اور آپ چاہ رہے ہیں کہ قائد اعظم کی تصویر میں ریت سے بناؤں. آپ کیا کرتے ہیں, قائد اعظم کی ایک چھوٹی سی تصویر لے لیتے ہیں اور اس تصویر کے اندر جتنا پروپورشن سے جتنی چیزیں اس حساب سے
100 से मल्टीप्लाई करके आप रेत को उस तरह फैलाते हैं तो उस तस्वीर से 100 टाइम्स बड़ी तस्वीर बन जाती है। यानी अगर आप रेत से तस्वीर बनाने के माहिर हैं या पिन से तस्वीर बनाने के माहिर हैं, तो ऐसे लोग ग्रिड टेक्निक पे काम करते हैं कि जिस तरह तस्वीर है उसी हिसाब से रेशियो एंड प्रोपोर्शन से पिन लगाना शुरू कर देते हैं, वो तस्वीर पिन की शक्ल में बन जाती है। यू गॉट इट? यस सर। हाँ, तो वो ग्रिड टेक्निक जो है बेसिकली आप जब सप्लाई चेन डिज़ाइन करते हैं तो आप इस तरह से स्केल पे डिज़ाइन करते हैं कि यहाँ पे हमारी ये फैसिलिटी होगी, यहाँ पे हमारी ये फैसिलिटी होगी, इस फैसिलिटी से इधर भी हम सप्लाई कर रहे होंगे, इधर भी सप्लाई कर रहे होंगे। देखिए सारी चीज़ें जो है ना, एक बात बिल्कुल अच्छी तरह समझ लीजिए कि चीज़ें दुनिया में 2 दफ़ा पैदा होती है, एक दफ़ा आपके दिमाग में और दूसरी दफ़ा एक्चुअली। अगर आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर है तो वो चीज़ एक्चुअली भी बहुत ज़्यादा सही प्रोड्यूस होगी, एग्जैक्टली वैसे ही प्रोड्यूस होगी जैसे आपके दिमाग में। सिर्फ जिन चीज़ों के बारे में आपके दिमाग में कन्फ्यूजन होता है, आप खुद दिमाग में क्लियर नहीं होते, तो प्रोड्यूस भी कोई कंफ्यूज चीज़ होती है, राइट? तो इसलिए आप लोगों का काम एज ए मैनेजर ज़्यादातर तो कॉन्सेप्चुअल है। इसलिए कॉन्सेप्चुअल है कि सारी चीज़ें पहले आप दिमाग में सोचते हैं और फिर उसको मटीरियलाइज करते हैं। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली आपके थॉट प्रोसेस को एनलाइटन करने के लिए, आप जब एक्चुअली फील्ड में जाएं और इस तरह के काम करें तो आपके थॉट प्रोसेस में ये चीज़ें पहले से मौजूद हो। अच्छा, पिटफॉल किसको कहते हैं? पिटफॉल कहते हैं घड़ा को। घड़ा होता है ना, कोई उसमें आदमी पैर रखे तो गिर जाता है। जब आप सप्लाई चेन डिज़ाइन कर रहे हैं तो आपको पिटफॉल से जिनसे आपने अवॉइड करना है वो यहाँ पे उन्होंने बता दिया कि इन चीज़ों से आप अवॉइड कीजिए। एक तो आपका शॉर्ट टर्म होराइजन नहीं होना चाहिए। इसका क्या मतलब है? आज जो लेबर कॉस्ट है उसके ऊपर आपने सारी कैलकुलेशन कर ली, लेकिन फर्ज कीजिए कि 3 साल में इतना इन्फ्लेशन बढ़ जाए कि लेबर कॉस्ट डबल हो जाए, आपकी तो कैलकुलेशन आउट हो गई, जैसे चाइना में हुआ, जैसे अभी पाकिस्तान में हो रहा है। तो इसलिए आप अपनी कैलकुलेशन का होराइजन लॉन्ग टर्म में रखें कि 5 साल बाद इन्फ्लेशन की सूरत हाल क्या होगी, 5 साल बाद डॉलर का एक्सचेंज रेट कैसा होगा, क्योंकि आपकी बहुत सारी चीज रॉ मटेरियल जो इम्पोर्ट होती है, अभी तो आपने कैलकुलेशन के लिए पाक रुपीज़ ले लिया, लेकिन जब आप अगले 5 साल के रेवेन्यू प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो कॉस्ट को भी तो उसी तरह प्रोजेक्ट करें ना। आप कॉस्ट को तो स्टैटिक नहीं रख सकते। जब कॉस्ट को आप डायनामिक करेंगे तो आप ये एंटिसिपेट करेंगे कि अगले साल ये कॉस्ट होगी, उससे अगले साल ये कॉस्ट होगी, उससे अगले साल ये कॉस्ट होगी। तो यू नीड टू वर्क ऑन ए लॉन्गर टर्म होराइजन। रीजन इज कि आप प्रोडक्शन फैसिलिटी कहीं पे लगाते हैं तो 25 साल के लिए लगाते हैं, 30 साल के लिए लगाते हैं। अब ठीक है कि आप 30 ईयर्स तक तो नहीं सोच सकते, लेकिन आप उस टाइम पीरियड तक तो सोचिए ना जब आपका प्लांट ब्रेक इवन हो जाएगा, यानी जो आपने इन्वेस्टमेंट लगाई है उसके ऊपर वो पैसा आपका वापस मिल जाएगा। तो योर होराइजन शुड बी ऑफ लॉन्गर टर्म। फिर आप बहुत ज़्यादा अगर डिटेल में चले जाएंगे तो विल बी लॉस्ट, क्योंकि ये कॉम्प्लिकेटेड काम है। तो बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप बहुत कम डिटेल में जाते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें भी मिस कर सकते हैं। यू नीड टू स्ट्राइक ए बैलेंस। यहाँ पे भी ऑप्टिमाइजेशन हो रही है, ना बहुत ज़्यादा डिटेल में जाना है ना बहुत कम डिटेल में जाना है। फिर बहुत सारे लोग जो है वो एक डायमेंशन में सोचते हैं या 2 डायमेंशन में सोचते हैं, तीसरे डायमेंशन को साथ ऐड कर ले तो उनको सोचने में डिफिकल्टी होती है, यानी वॉल्यूमेट्रिक नहीं सोच सकते। ठीक है, किसी चीज़ को देखेंगे लेंथ ब्रेथ का अंदाज़ा कर लेंगे, हाइट के मामले में फिर उनको परेशानी होती है। फर्ज कीजिए किसी चीज़ की 4 डायमेंशन, 5 वेरिएबल्स हो, 6 वेरिएबल्स हो, जिसमें उस चीज़ को समझना ज़रूरी है। तो यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट थिंग यूजिंग ऑल दोज वेरिएबल्स। अब एक आप प्रोडक्शन प्लांट लगा रहे हैं तो उसके कितने सारे वेरिएबल्स हैं, लैंड की कॉस्ट है, यूटिलिटी की कॉस्ट है, गवर्नमेंट के टैक्सेस हैं, वहाँ पे जो प्रोडक्शन फैसिलिटी लगेगी उसकी कॉस्ट है, लेबर की कॉस्ट है, ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट है। तो ये कोई 1 या 2 डायमेंशन नहीं है वेरिएबल के, बल्कि वेरिएबल के मल्टीपल डायमेंशंस हैं, एंड यू नीड टू थिंक ऑन ऑल दोज डायमेंशंस। अब चूंकि जाहिर है कि जब डायमेंशंस बढ़ते चले जाते हैं तो उसको आप वर्बली नहीं मैनेज कर सकते, सो यू नीड टू डेवलप ए मैथमेटिकल मॉडल। और ऑपरेशनल रिसर्च पढ़ते हैं तो उसके अंदर आपको ये मैथमेटिकल मॉडल्स पढ़ाए जाते हैं,
اور میتھمیٹیکل ماڈلس کے سافٹ ویئر بھی ہوتے ہیں اور آپ اس کی کیلکولیشن بھی کر سکتے ہیں ایکسل وغیرہ پہ. تو ویریس آپشنز آر اویلیبل, آپ کر سکتے ہیں. پھر ایک اور پٹ فال ہے کہ آپ پبلشڈ کاسٹ کو یوز کریں, کیونکہ پبلشڈ کاسٹ عام طور پہ ایکوریٹ نہیں ہوتی ہے. ریزن اس کے ہو سکتا ہے کہ وہ 2000 میں پبلش ہوئی ہو, آپ 2021 میں یوز کر رہے ہیں. پھر پبلش کاسٹ میں بہت ساری کاسٹ کو لوگ اس طرح سے پریزنٹ کرتے ہیں جیسے گورنمنٹ نے اس کے اوپر ریگولیشنز لگائی ہیں, اگر ریئلٹی میں کوئی اور کاسٹ ہوتی ہے. تو ایکچولی یو نیڈ ٹو گو ان ٹو دا مارکیٹ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ ٹرانسپورٹیشن کی ایکچوئل کاسٹ کیا ہے, اس میں لیبر کی کتنی کاسٹ ہے, اوور ٹائم کی کتنی کاسٹ ہے, پیٹرول کی کتنی کاسٹ ہے. تو دین یو ول ایکچولی انڈرسٹینڈ کہ واٹ از دا ایکچوئل کاسٹ. اور آف کورس اگر آپ ان کو ایکوریٹ اور انکمپلیٹ کاسٹ لیں گے تو آپ کا پورا ماڈل فلاڈ ہو جائے گا, اور آپ جو اس کی ROI بنائیں گے وہ ٹھیک نہیں ہوگی, ریٹرن آن انویسٹمنٹ ٹھیک نہیں ہوگی. پھر جو بھی آپ ماڈل بناتے ہیں, چاہے وہ آپ مینولی بنائیں یا آپ کمپیوٹر پہ بنائیں یا آپ کچھ ویریبلز ایکسل پہ انالائز کریں, تو اس کے ان پٹس جو ہیں وہ فلکچویٹ کرتے ہیں. جیسے ڈالر کی ویلیو فلکچویٹ کرتی ہے, پیٹرول کی پرائس فلکچویٹ کرتی ہے, لیبر کاسٹ فلکچویٹ کرتی ہے, لینڈ کی کاسٹ فلکچویٹ کرتی ہے. اس فلکچویشن کو آپ کتنا اس کے اندر اینٹیسپیٹ کر کے مینیج کر سکتے ہیں, دیٹ از امپورٹنٹ. پھر انالیٹیکل ٹیکنیک جو آپ یوز کرتے ہیں, یعنی اس کے انالیسس کے لیے جو ٹیکنیکس یوز کر رہے ہیں, اگر وہ غلط ہو یا اس کے ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہے, ایرونیس ہو, یعنی اس کے ساتھ وہ غلط ہو, تو انالیٹیکل ٹیکنیک تو خود تو صحیح ہے لیکن آپ غلط ماڈل پہ اپلائی کر رہے ہیں, آپ کی انالیسس غلط ہو جائے. پھر روبسٹ انالیسس یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو ملٹیپل آسپیکٹ سے انالائز کریں. ملٹیپل آسپیکٹ سے انالائز کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک چیز کی فائنینشیل فیزیبلٹی ہے, تو آپ نے اس کو ایک آسپیکٹ سے انالائز کیا ہے کہ بھائی فائنانس کے لحاظ سے یہ فیزیبل ہے. دوسری چیز ہوتی ہے اس کی ٹیکنیکل فیزیبلٹی. ٹیکنیکلی بھی وہ چیز فیزیبل ہے, یعنی وہ ٹیکنالوجی پاکستان میں لائے جا سکتے ہیں, اس کو امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے, کمپیٹیبل ہے ہمارے ایگزسٹنگ ٹیکنالوجی کے ساتھ یا نہیں, یہ ٹیکنیکل فیزیبلٹی کہلاتی ہے. پھر آپریشنل فیزیبلٹی, آپ کا جو پورا آپریشن ہے اس کے ساتھ وہ ٹیکنالوجی اسٹریم لائن ہوگی, وہ پروڈکشن اسٹریم لائن ہوگی یا نہیں ہوگی. پھر اکنامیز آف اسکیل, اس کی وجہ سے اکنامیز آف اسکیل اچیو ہوگا یا نہیں ہوگا, یا وہ پلانٹ الگ چلے گا, دوسرا پلانٹ ہمارا چل رہا ہے وہ الگ چلے گا, تو آپ کو تو ایکسپینڈ کرنے کا جو بینیفٹ ہے وہ نہیں ملا, کیونکہ آپ کو اکنامیز آف اسکیل نہیں مل رہا. تو اس لیے روبسٹنس ہونی چاہیے آپ کے لائن انالیسس میں. روبسٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ ملٹیپل اینگل سے آپ چیزوں کو دیکھیں. ٹھیک ہے, اوکے جناب. اب آ جائیے آپ اومنی چینل پہ. کون سا آپ بتائیں گے کہ واٹ از اومنی چینل؟ اومنی چینل ہم نے کئی دفعہ ڈسکس کیا ہے, آپ کو پتا ہونا چاہیے. جی سر, فزیکل اینڈ آن لائن دونوں پریزنس ہوں کسی بھی کمپنی کی, تو اس کو ہم اومنی چینل میں کاؤنٹ کرتے ہیں. ویری گڈ سر, ویری گڈ, بالکل صحیح, یہ اومنی چینل ہوتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ساری پروڈکٹس جو ہے آپ آن لائن خریدتے ہیں اور وہی پروڈکٹ بعض اوقات آپ فزیکل خریدتے ہیں. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ فزیکلی جا کے شاپ میں دیکھتے ہیں, آپ کا ریکوائرڈ کلر یا ریکوائرڈ سائز اویلیبل نہیں ہوتا, آپ شاپ میں ہی یا گھر جا کر کے موبائل ایپ کے ذریعے آرڈر کر دیتے ہیں. تو آپ کو فزیکلی بھی آپ پروڈکٹ کو دیکھ سکتے ہیں جا کے ریٹیل آؤٹ لیٹ پہ, اور جب آپ کو کنوینئنٹ ہو آپ اسے پرچیز کر سکتے ہیں. تو آن لائن کی فیسلٹی بھی اویلیبل ہے. اچھا, کسٹمرز کو جو سرو کیا جا رہا ہے وہ ایک ہی ویئر ہاؤس سے سرو کیا جا رہا ہے, اسی ویئر ہاؤس سے ریٹیل میں جا رہا ہے, اور اسی ویئر ہاؤس سے جب آپ آرڈر کرتے ہیں آن لائن تو آپ کو بھی سرو کیا جا رہا ہے. اس طرح سے ایفیشینسی بھی مینیج ہو رہی ہے, ڈپلیکیشن نہیں ہو رہی ہے کہ آپ کو دو ویئر ہاؤس نہیں مینیج کرنے پڑے. شروع میں آرگنائزیشنس کو دو ویئر ہاؤس بھی مینیج کرنے پڑے. ریزن از کہ جو آن لائن کا ایکسپرٹیز تھی وہ ڈفرینٹ تھی, اور فزیکل ریٹیل کی ایکسپرٹیز ڈفرینٹ تھی. دونوں کو انٹیگریٹ کرنا بہت سارے آرگنائزیشنس کے لیے زیادہ ڈیفیکلٹ تھا. تو لیکن ود دا پیسج آف ٹائم انہوں نے اس کو انٹیگریٹ کر لیا. انٹیگریشن کی وجہ سے کیا ہوا کہ ان کی جو انوینٹری کاسٹ ہے اس کے اوپر بہت پازیٹیو امپیکٹ آیا. تو اب یہ انٹیگریٹڈ اپروچ ہوتی ہے, اور ایک ہی ویئر ہاؤس سے آپ کے پرٹیکولر نمبر آف ریٹیل آؤٹ لیٹس اور پرٹیکولر جغرافیکل ایریا کو فیڈ کیا جاتا ہے. یہ کہلاتا ہے اومنی چینل. جیسے زہیر نے بتایا بالکل یہی بات ہے.
अच्छा, सबसे पहली बात जो उन्होंने कही वो ये कही कि omni channel strategy should align with the firm's go to market strategy. Go to market strategy क्या होती है जनाब? आप जो है, आप बताओ भाई, गो टू मार्केट स्ट्रेटेजी मार्केटिंग में तुम लोगों ने पढ़ा होगा ना। आप प्रोडक्ट को इस तरह से डिजाइन करें, फिनिश करें और प्रिपेयर करें और मार्केट में लेकर के आए दैट द प्रोडक्ट इज रेडी फॉर एक्सेप्टेंस बाय कस्टमर्स। ये कहलाती है गो टू मार्केट स्ट्रेटेजी। और ये उसी वक्त मुमकिन है जब आप मार्केट के रिक्वायरमेंट्स देख करके, कस्टमर से इनपुट ले करके प्रोडक्ट को डिज़ाइन करें और डिज़ाइन करके मार्केट में लॉन्च करें, तो यू आर रेडी टू गो टू मार्केट एंड कस्टमर इज विलिंग टू एक्सेप्ट इट। जैसे टोयोटा के साथ होता है, टोयोटा कोई भी कार मार्केट में लॉन्च करती है, इट इज़ एक्सेप्टेड इन द मार्केट। क्यों? क्योंकि उनकी गो टू मार्केट स्ट्रेटेजी है। ये एप्पल के साथ होता है, उनकी भी गो टू मार्केट स्ट्रेटेजी। गो टू मार्केट स्ट्रेटेजी का मतलब ये है कि आप प्रोडक्ट को अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ द कस्टमर्स प्रिपेयर करते हैं, और कस्टमर के रिक्वायरमेंट के मुताबिक जब आप प्रोडक्ट को प्रिपेयर करते हैं तो कस्टमर इज़ विलिंग टू एक्सेप्ट दैट प्रोडक्ट, और आपके प्राइस के ऊपर वो कस्टमर से परचेज करते हैं, तो यू आर विलिंग एंड रेडी टू गो टू मार्केट। अच्छा, फुलफिलमेंट प्रोसेस क्या होता है? कुछ आप बताएंगे, व्हाट इज फुलफिलमेंट प्रोसेस? सर, नीड फुलफिल कर रही हो कस्टमर की। जी बिल्कुल। कस्टमर जिस आइटम का ऑर्डर कर रहा है या कस्टमर जिस आइटम को परचेज कर रहा है, तो वो आप उसको फुलफिल करने के काबिल हो, चाहे वो ऑनलाइन ऑर्डर करे या जाके रिटेल से परचेज करे। ये दो मुख्तलिफ चैनल्स हैं। ऑनलाइन का मतलब है कि वो घर से बैठ करके ऑर्डर कर रहे हैं और आप उसको डिलीवर कर रहे हैं, और रिटेल से फुलफिलमेंट का मतलब ये हुआ कि आप रिटेल पॉइंट पे जाता है, प्रोडक्ट परचेज करता, खरीद पसंद करता है और उसे परचेज करता है। और रिटेल पॉइंट पे जाकर के ये भी कर सकता है वो कि कोई आइटम पर्टिकुलर साइज का या कलर का अवेलेबल नहीं है, तो उसी रिटेल आउटलेट पे ऑर्डर कर देता है, और ऑर्डर करने के बाद वो दोनों ऑप्शन यूज कर सकता है कि भाई जब रिटेल में आ जाए तो यू विल इन्फॉर्म मी, आई विल पिक फॉर फ्रॉम द रिटेल। इसको कहते हैं रेडी टू पिक। और दूसरा वो ऑर्डर ये कर सकता है कि जनाब आप मुझे घर पे डिलीवर करें। घर पे डिलीवर करने की मे भी थोड़ी कॉस्ट ज़्यादा हो, तो लेकिन उसकी चूँकि कस्टमर को वो कन्वीनियंस चाहिए, तो कस्टमर इज़ विलिंग टू पे दैट। अच्छा, ईज ऑफ शॉपिंग का मतलब ये होता है, देखिए ऑनलाइन शॉपिंग से आप क्यों डरते हैं? मैंने अभी भी, मैं तो ऑनलाइन शॉपिंग बहुत कम करता हूँ। रीज़न इज़ के मुझे कॉन्फिडेंस नहीं आता, ठीक है। वजह उसकी है, वो कंप्यूटर में एक चीज़ चमकती हुई नज़र आ रही है, वो जब आपके पास आती है तो बिल्कुल डिफरेंट शक्ल की होती है। आजकल तो चलें फैसिलिटीज़ वगैरह अवेलेबल है कि आप उसकी रेटिंग देख लेते हैं, कमेंट्स देख लेते हैं, ठीक है, फिर भी पता चला कि वो आपकी साइज़ का नहीं है, या वो कलर जो इस तरह का नज़र आ रहा है वो एक्चुअल में वो कलर इस तरह का नहीं है। तो इसलिए हमारे जैसे बुढ़े लोग जो है ना, वो तो जाकर रिटेल से ही शॉपिंग। सर, ये इश्यूज होते हैं काफी ज्यादा समटाइम्स। होते हैं ना जी, तो आप मैं जो समझ रहे होते हैं वो चीज आपको डिलीवर नहीं होती। हाँ, तो इसका मतलब मैं इतना गलत भी नहीं, मेरे साथ लेकिन हो चुका है ये। जी मुझे एक्सपीरियंस है, आप इतने गलत नहीं, मेरे साथ हो चुका है। ओहो, अच्छा अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है मेरा। हाँ, तो इसलिए मैं जाके रिटेल से परचेज कर लेता हूँ। तो अभी मुझे कफलिंग्स चाहिए, तो मैंने अपने बेटे से कहा कि भाई वो दराज से तुम मंगवा के मुझे कफलिंग्स दो, तो इसलिए कि मुझे तो नहीं समझ में आ रहा है, तो वो मुझे इंशाल्लाह मंगवा कर दे देगा। अच्छा, ईज ऑफ शॉपिंग का क्या मतलब है कि भाई वो चाहे ऑनलाइन परचेज करे या रिटेल से जाके परचेज करे, मुझे कोई इनकन्वीनियंस ना हो। जैसे अमेरिका में रिटेल परचेज के ऊपर भी 100% रिटर्न की गारंटी है, और उनकी इतनी ज़बरदस्त गारंटी है, आप कोई चीज़ परचेज करें, उसको 1 महीने तक यूज़ करें, उसको धो दें, फिर पहने, और उसके बाद फिर 1 महीने के बाद आप रिटर्न कर दें, मुझे नहीं चाहिए। वो आपसे रसीद भी नहीं मांगे, वो प्रोडक्ट देखेगा, आपके पैसे रिटर्न कर देगा। उसकी वजह से क्या होता है कि लोग वहाँ पे शॉपिंग करते हुए घबराते नहीं, ठीक है। जो चीज़ पसंद आई ट्रॉली में डाल देते हैं, और उनको पता है पसंद नहीं आएगी तो वापस कर सकता हूँ, और वो रिटर्न कर लेंगे। इसलिए रिटर्न कर लेते हैं, तो अपनी कॉस्ट में 1% या 2% वो इंक्रीज कर देते हैं, इतना हमारा रिटर्न आता ही आता है, तो वो उसके अंदर एडजस्ट कर लेते हैं। तो कस्टमर को भी कन्वीनियंस है और ऑर्गेनाइजेशन को भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि उसकी कॉस्ट को उन्हें बेयर नहीं करना पड़ रहा है। अल्टीमेटली तो कस्टमर ही बेयर करता है, लेकिन कस्टमर का एक कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाता है।
उसको कोई चीज़ पसंद नहीं आती है, वापस कर देता है। तो ये ईज ऑफ शॉपिंग। इसी तरीके से ऑनलाइन में आपने कोई चीज़ परचेज की, आपको पसंद नहीं आई, आप उनको फ़ोन करें, जनाब ये आप अपना डिलीवरी बॉय भेजें और ये वापस ले लें और मेरे पैसे वापस मेरे अकाउंट में क्रेडिट। अगर ऐसी कन्वीनियंस है आपको ऑनलाइन में, तो ऐसे ओमनी चैनल पे शॉपिंग करने में लोगों को कोई घबराहट नहीं। कभी कभी ऐसा होता है कि कोई ऐसा कस्टमर आ जाता है जो खाम खाम में वापस कर रहा होता है या तंग कर रहा होता है, लेकिन जनरली इस तरह की कन्वीनियंस से कंज्यूमर को शॉपिंग करने में ज़्यादा कॉन्फिडेंस होता है। अच्छा, अमेरिकन कंपनीज जर्मनी में गई और जर्मनी में भी उन्होंने यही किया कि वो नो क्वेश्चन आस्क्ड, जब भी आप वापस करना चाहें यू कैन रिटर्न दैट। जर्मनी के लोगों का मिजाज दूसरा है, तो उन्होंने जनाब सब ने आकर के 1 महीने के बाद बहुत सारे लोगों ने प्रोडक्ट को रिटर्न, इससे कंपनी को अच्छा खासा लॉस हो गया। तो जर्मनी के लोगों का मिजाज डिफरेंट है। अमेरिकन क्या करते हैं, गोरों में उनका मिजाज ये है कि कोई प्रोडक्ट पसंद नहीं आएगी ना, टेलीविजन खरीदा 1 महीने में खराब हो गया, वो गारंटी वारंटी क्लेम कर सकते हैं, लेकिन वो उसको उठा करके वो डस्टबिन में फेंक देते हैं, दे डोंट केयर। लेकिन जर्मन इस मामले में ऐसे नहीं है, तो वो पहुंच जाते थे। तो इसलिए जर्मनी में इनको अपनी पॉलिसी चेंज करनी पड़ी। जर्मनी में रिसर्च रिटर्न की पॉलिसी को ज़्यादा स्ट्रिक्ट करना पड़ा। ईज ऑफ शॉपिंग जो है बहरहाल एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। जैसे बाज़ शूज़ की कंपनीज हैं, वो ये करती हैं कि आपका 6 नंबर फर्ज कीजिए जूतों का साइज़ है, तो आपको 5 नंबर का जूता भी भेज देंगे, 6 नंबर का जूता भी भेज देंगे, 7 नंबर का भी भेज देंगे। डिलीवरी बॉय से उसी वक्त आप पसंद करें और पसंद करके आप बाकी दोनों जूते रिटर्न कर दें, ये भी करते हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली ईज ऑफ कन्वीनियंस आपके कस्टमर्स को चाहिए। अब ये यहाँ पे देखिए लॉजिस्टिक्स चैनल दिखाया गया है, और ये आपको से कई दफ़ा डिस्कस हो चुका है कि सप्लायर से माल जाता है मैन्युफैक्चरर के पास, मैन्युफैक्चरर से डिलीवरी सेंटर्स के पास, डिलीवरी सेंटर से रिटेल स्टोर के पास, और रिटेल स्टोर से जाता है कंज्यूमर के पास, और बीच में दायरा ट्रांसपोर्ट इन्वॉल्व है। मार्केटिंग चैनल क्या है कि ई प्रोक्योरमेंट करते हैं आप, ई प्रोक्योरमेंट मतलब इलेक्ट्रॉनिकली प्रोक्योर करते हैं, और फिर ई प्रोक्योरमेंट मतलब है कि कंपनी ने ई प्रोक्योरमेंट की है अपने वेयर हाउस को फिल करने के लिए। उसके बाद नेशनल अकाउंट को आप सेल करते हैं। नेशनल अकाउंट को सेल का मतलब क्या है कि आपके जो बड़े बड़े जो नेशनल डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उनको आप सेल करते हैं, वो फिर सेल करता है होलसेलर को, डिस्ट्रीब्यूटर को, वहाँ से जाता है इंटरनेट साइट पे भी जाता है और वहाँ से रिटेल कस्टमर को भी जाता है। ये चैनल दिखाया गया है इंटरनेशनल, ठीक है। और ये ओमनी चैनल, इंटरनेशनल ओमनी चैनल दिखाया गया है कि इंटरनेशनल ओमनी चैनल कैसे वर्क करता है। सबसे पहले आपने प्रोडक्ट्स को प्रोक्योर किया एज ए कंपनी, प्रोक्योर करने के बाद आपका पूरे पाकिस्तान में जो डिस्ट्रीब्यूटर है उसको आपने आइटम भेज दिया, वो जो डिस्ट्रीब्यूटर है फिर बाकी होलसेलर और डिस्ट्रीब्यूटर्स को वो आइटम देता है, वो फिर इंटरनेट पे भी बेचते हैं और रिटेल पे भी बेचते हैं, ठीक है। और इस तरीके से ये कंज्यूमर तक जाता है। ये है ओमनी चैनल का फॉर्मेट। अच्छा जनाब, यहाँ पे एक सिंपल सी बात की गई है, वो रूल ऑफ थंब बता रहे हैं कि जितने ज़्यादा इंटरमीडियरी इन्वॉल्व होंगे उतना ज़्यादा जो है फिक्स कॉस्ट हो जाएगा। Assuming that the origin and destination remain the same, the more intermediaries used to deliver the product, the higher the fixed cost and the lower the variable cost. यानी आप जितने ज़्यादा इंटरमीडियरीज यूज़ करेंगे, फिक्स कॉस्ट आपकी उतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी और वेरिएबल कॉस्ट आपकी उतनी कम हो जाएगी। उसकी क्या वजह है?
वॉइस नहीं आ रही, कोई सर को फोन कर दे या तो। नहीं, वो सर का लैपटॉप की चार्जिंग खत्म हो गई तो वो डिस्कनेक्ट हो गया। आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? यस सर। अब आ रही है, अब आ रही है। हाँ, ज़ुहैर बिल्कुल सही कह रहे थे। मेरे लैपटॉप का जो चार्जर है वो अचानक पता नहीं क्यों उसे चार्ज करने से इनकार कर दिया था। बहरहाल, तो ये बात जरा समझने की है, वो दरमियान में जितने ज़्यादा इंटरमीडियरीज इन्वॉल्व होंगे उतनी ज़्यादा फिक्स कॉस्ट बढ़ जाएगी, वेरिएबल कॉस्ट कम हो जाएगी। उसकी वजह ये है कि इंटरमीडियरीज किनको कहते हैं? जिनके थ्रू आप सामान मार्केट में देते हैं। अब आपके कई इंटरमीडियरीज हो सकते हैं, जैसे मैं मैन्युफैक्चरर हूँ, मैंने एक होल सेलर रखा हुआ है। होल सेलर क्या करता है, पूरे कराची के लिए बहुत बड़ा स्टॉक मुझसे खरीद करके अपने पास स्टोर कर लेता है। फिर होल सेलर क्या करता है, वो डिस्ट्रीब्यूटर को देता है। डिस्ट्रीब्यूटर क्या करता है कि एक मेरा मलेर का डिस्ट्रीब्यूटर है, एक मेरा नॉर्थ कराची का डिस्ट्रीब्यूटर है, एक गुलशन गुलिस्तान जौहर का डिस्ट्रीब्यूटर है, एक डिफेंस का डिस्ट्रीब्यूटर है, एक मेरा PCHS वगैरह के इलाके का डिस्ट्रीब्यूटर है, ठीक है, एक मेरा लियारी और इस तरफ के इलाके का डिस्ट्रीब्यूटर है। तो ये सारे डिस्ट्रीब्यूटर्स अपने पास स्टोर खरीदते हैं, किससे? होल सेलर से। होल सेलर से डिस्ट्रीब्यूटर खरीदता है, डिस्ट्रीब्यूटर से फिर डीलर्स परचेज करते हैं, डीलर्स परचेज करके रिटेलर्स को पहुंचाते हैं। इस तरह कितने चैनल हो गए? होल सेलर, डिस्ट्रीब्यूटर, डीलर, फिर रिटेलर, 4 चैनल हो गए, ठीक है। अब आप गौर कीजिए कि होल सेलर को जब मैं अपना माल देता हूँ, उसको एक बहुत बड़ा वेयर हाउस चाहिए, उसका नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ चाहिए, उसके फिक्स कॉस्ट हो जाएगी। होल सेलर के बहुत ज़्यादा दूर नहीं है डिस्ट्रीब्यूटर, तो इसलिए वेरिएबल कॉस्ट कम हो जाएगी, यानी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम हो जाएगी। तो यहाँ पे यही बता रहे हैं कि अगर आप इंटरमीडियरीज बढ़ाएंगे तो आपकी फिक्स कॉस्ट बढ़ जाएगी, क्योंकि होलसेलर की कॉस्ट बढ़ गई, डिस्ट्रीब्यूटर की कॉस्ट बढ़ गई, डीलर की कॉस्ट बढ़ गई, फिर रिटेलर ने जो रिटेल आउटलेट बनाया उसकी कॉस्ट बढ़ गई, फिक्स कॉस्ट बढ़ जाएगी, वेरिएबल कॉस्ट कम हो जाएगी। तो इसलिए आप देखें कि अब ज़्यादातर लोग जो है दरमियान में इंटरमीडियरीज को मिनिमाइज कर रहे हैं, ठीक है, इंटरमीडियरीज को काम करने की कोशिश करें। वजह उसकी है कि आज के इलेक्ट्रॉनिक दौर में इतने ज़्यादा इंटरमीडियरीज की ज़रूरत नहीं है। इतने अच्छी जब आपके पास ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ मौजूद हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, इतने ज़्यादा इंटरमीडियरीज की ज़रूरत नहीं है। और इंटरमीडियरी की जिसकी ज़रूरत भी है वो सिर्फ वही इंटरमीडियरी चाहिए जो कोई वैल्यू एडिशन करे, जैसे फॉर एग्जांपल वेयर हाउस में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, ट्रांसपोर्टेशन में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, इंस्टॉलेशन में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, रिपेयर एंड मेंटेनेंस में इन्वेस्टमेंट कर रहा है। ऐसे इंटरमीडियरी की तो ज़रूरत है, लेकिन आपको ऐसे इंटरमीडियरी की ज़रूरत नहीं है जो सिर्फ अपने पास स्टॉक रखे और पोस्ट ऑफिस का काम करे, अपने पास से उठा करके दूसरे इंटरमीडियरी को दे दे। देयर इज़ नो वैल्यू एडिशन, तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं। तो और इंटरमीडियरी बढ़ाने से आपकी कॉस्ट बढ़ जाती है, और आपको देखना पड़ता है कि आपके प्रोडक्ट के केस में आपको कितने इंटरमीडियरीज की ज़रूरत है। बाद वक़्त आपको मल्टीपल इंटरमीडियरीज की ज़रूरत पड़ जाती है, तो आप अकॉर्डिंगली उसको इंटरमीडियरीज को इसी तरह डिज़ाइन करते हैं। उस पर हम आएंगे अगले चैप्टर्स में, इसके ज़रा हम ज़्यादा डिटेल में जाएंगे। अब ये जो आपका ये गाड़ी जा रही है, ये आप देखिए क्या क्या कर रहा है। ओमनी चैनल नेटवर्क डिजाइन के अंदर ये क्या क्या कर रहा है, ये कर रहा है इंटीग्रेटेड सर ये स्लाइड्स फुलफिल। नजर नहीं आ रही स्लाइड्स नजर नहीं आ रही जी। ओके, ये लास्ट स्लाइड है, परेशान नहीं हो, लोग परेशान हो जाते हो। अब नजर आ रही है? जी सर, जी थैंक यू। तो देखिए इंटीग्रेटेड Yes, sir. फुलफिलमेंट का, हाँ, इंटीग्रेटेड फुलफिलमेंट का मतलब ये होता है कि वो देखिए उसी से वो स्टोर को भी फुलफिल कर रहे हैं और उसी से जो है वो पूल की डिस्ट्रीब्यूशन भी कर रहे हैं, डायरेक्ट स्टोर डिलीवरी भी उसी से कर रहे हैं। दिस इज कॉल्ड इंटीग्रेटेड फुलफिलमेंट, कि आप एक ही वेयर हाउस से सबको प्रोवाइड कर रहे हैं प्रोडक्ट और अपने बड़े कस्टमर को भी वहीं से प्रोवाइड कर रहे हैं। दिस इज कॉल्ड इंटीग्रेटेड फुलफिलमेंट। चलो ठीक है, अब यहाँ तक मेरा ख्याल है काफ़ी है, क्योंकि ये वाले चार्ट में
कल समझाऊंगा तुम लोग। एक मिनट रुको, खालिद मेमन का फोन आ गया। अस्सलाम वालेकुम। हाँ हाँ 1 बजे से ठीक है। थैंक यू बहुत शुक्रिया। ठीक है जनाब, कल 1 बजे से 3 बजे इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात होगी NAD में, राइट? ओके सर। जी सर ऑनलाइन का भी ये टाइम होगा? सॉरी, मैं तो नहीं आ किसका भी पाऊंगा यही सर, मैं तो नहीं आ पाऊंगा ना। नहीं, ऑनलाइन में आपको ले लूंगा नाजिर हुसैन, व्हाई यू आर वरीड। ओके सर, नो प्रॉब्लम। आपको ऑनलाइन ले लेंगे, बाकी सब फिजिकल आएंगे, ठीक है? बड़ी डोंट वरी। मेहरबानी अच्छा सर। वो आपने याद दिला दिया, वरना मैं तो भूल जी ही जाता। जी सर। ठीक है, विल डू दैट, नो ओके सर। प्रॉब्लम। ओके, थैंक यू वेरी मच। ओके सर, हाफिज। अल्लाह